बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुश आमदीद। और मैं बस कहने ही वाली थी कि बाखबर सवेरा, लेकिन सवेरा नहीं है, सपहर है और शाम के 4 बज रहे हैं। शाम के 4 बजे हम कब आते हैं? हम आते हैं रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में शाम रमज़ान लेकर। ये स्पेशल एडिशन होता है, थ्रू आउट द मंथ हम आपके साथ होंगे। सबसे पहले आप सबको रमज़ान की बहुत सारी मुबारकबाद। मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार और मैं हूँ सैयद फैसल करीम। उम्मीद करते हैं कि आज आपका पहला रोज़ा बहुत अच्छे से गुजर रहा होगा, क्योंकि मौसम भी कुछ ठीक ठाक ही है, ज़्यादा ख़राब नहीं है। और अब आपको पता चला दोपहर में कैसा मौसम है। वो जो हम रोज़ाना सुबह बता रहे हैं ना कितना अच्छा मौसम है कराची में, वो दोपहर होते होते कैसा हो जाता है, अब आपको पता लग गया है ना। बट स्टिल हम सिर्फ कराची नहीं, अगर पूरे मुल्क की बात करें तो इट्स गुड, प्लेजेंट। और ऐसे में बहुत सारे बच्चों ने आज पहला रोज़ा रखा होगा, तो उनको भी वही पहला रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। और इस वक्त क्योंकि 4:04 हो चुके हैं, तो अब हर गुजरता लम्हा हमें पकौड़ों के करीब लेके जाएगा। बाय द वे, आज जो कराची में जो इफ्तार का वक्त है वो मैंने नोट करके रखा हुआ है 6:40, और ये जो है एक बेंचमार्क है, इसको मैं इसी को अब चेज़ कर रहा हूँ। बट प्रोग्राम के आगाज़ में ही हम बात करेंगे जी रमज़ान की। आप सबको बहुत बहुत रमज़ान मुबारक हो। पूरी दुनिया में रमज़ान का इस्तकबाल किया जा चुका है, और गुज़िश्ता रोज़ तो पहला रोज़ा हो चुका था खलीजी ममालिक में। आज पाकिस्तान में पहला रोज़ा है, खित्ते में जो है हो चुका है, और रवां बरस माह रमज़ान का शानदार इस्तकबाल जो है वो किया गया है। शानदार इस्तकबाल दुनिया भर में किया गया। जर्मनी में हम फ्रैंकफर्ट की बात करें तो वहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से वेलकम किया गया है। और साथ ही हम कल भी जैसे हम आपको बता रहे थे कि यूके में जिस तरीके से इस्तकबाल किया गया रमज़ान का, वो हमेशा से एक रिवायत सी बन गई है। और ख़ास तौर पर जो अब देखते हैं हम, जो टर्की का हम मंज़र दिखा रहे हैं आपको, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बड़े ज़बरदस्त तरीके से किया गया। जर्मनी का मंज़र भी आपको दिखा रहे हैं, जहाँ पर जी हुकूमत की जानिब से भी बाकायदा हैप्पी रमज़ान का जो बड़ा सा आप देख सकते हैं बैनर लगाया गया, और जगह जगह लाइटिंग्स हैं, और उसमें कहीं पर चांद है। जो एक रिवायत है ना मुसलमानों की, ये दिस इज इजिप्ट, ये मिस्र है। यहाँ पे छोटे छोटे लालटेन जो हैं वो बनाए गए हैं, और लोग अपने अपने तरीके से देखें उनको किस तरीके से डेकोरेट करते हैं खूबसूरत। ऐसा जैसे आपने तुर्की का बताया, मेरे कई दोस्त गए हुए हैं इस वक्त, तो वहाँ की जो सड़कें हैं, इस्तांबुल की सड़कें हैं, और वो बहुत ही खूबसूरत इस वक्त मंज़र पेश कर रही हैं। और ख़ास तौर पे तकसीम स्क्वायर वो बड़ा ही ज़बरदस्त जो है वो बड़ा, वैसे तो पूरा साल बड़ा अच्छा सा वो मंज़र पेश करती है, लेकिन रमज़ान में तो कमाल ही हो जाता है। ये जी आप देख सकते हैं सऊदीया का बाकायदा तौर पे ऐलान इस तरीके से वहाँ पर होता है। और सऊदीया हो या यूएई हो, अच्छा वहाँ पर जब रोज़ा आप खोल रहे होते हैं उस वक्त भी बाकायदा तौर पे इसी तरीके से आवाज़ आती है सबको, और फिर बाकायदा रोज़ा लोग अपना इफ्तारते हैं। अच्छा जी, तो हम आपको मनाज़िर मुख्तलिफ़ शहरों के, मुख्तलिफ़ ममालिक के शहरों के दिखा रहे हैं, जिसमें मुस्लिम कंट्रीज़ भी हैं, नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ भी हैं, जहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से इस्तकबाल किया गया। तो वो ख़ास जो एक एहतमाम होता है ना, वो जो बरकी कुमकुम में लगाए जाते हैं, वो उससे पूरी सड़कें, पूरी राहदारियाँ वो जगमगाती हैं, वेलकम किया जाता है। सो इट्स सच अ ग्रेट जेस्टर। ख़ास तौर पे हम अगर नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ की बात करें तो इंक्लूसिव होना चाहिए सोसाइटी को। चलें, आपने बात कर ही ली है, तो दिस इज़ टाइम स्क्वायर, न्यूयॉर्क टाइम स्क्वायर। और यहाँ पे तारीख़ में तीसरी मरतबा ऐसा हो रहा है कि तरावी का इज्तिमा किया गया है, और कितने ही ज़बरदस्त मजहबी हम देख रहे हैं कि चाहे वो मुस्लिम ममालिक हों, खलीजी ममालिक हों, या फिर यूरोपीय ममालिक हो, जर्मनी एंड ऑल, या फिर अमेरिका हो, उसका न्यूयॉर्क का टाइम स्क्वायर हो मशहूर, हर तरफ जो है रमज़ान को भरपूर तरीके से वेलकम कर लिया गया। क्या बात है, ज़बरदस्त तरीके से सबकी तैयारियां हैं, रमज़ान को वेलकम किया गया है। और ज़ाहिर है आज पहला रोज़ा है, तो अभी तो सफ़र शुरू हुआ है। लेकिन ये है कि अब जैसे कि फैसल ने भी कहा था कि शुरू में तो आपको फ़ील आती है कि भाई रोज़ा लग रहा है, लेकिन देन फिर यू बिकम यूज्ड टू ऑफ इट। लेकिन दुआ करते हैं जी आप सबका, हम सबका रोज़ा साथ खैरियत से, सुकून से गुजरे। हालात तो महंगाई की तरफ जो हैं, अगर आप वहाँ नज़र डालें तो बड़े ही लोगों के ऊपर ज़िंदगी तंग हुई हुई है, और सबको थोड़ा बहुत लगता है जी रमज़ान आएगा तो हो सकता है हमें रिलीफ मिलना शुरू हो जाए, ऐलानात किए जाते हैं, लेकिन असल रिलीफ जो है वो नज़र नहीं आता असल रिलीफ, क्योंकि सबसे पहली चीज़ ही गैस है जी। और जहाँ एक तरफ नर्ख उसके इतने ज़्यादा हो चुके हैं, दूसरी तरफ उसके टाइमिंग भी जो है वो अब तय कर दिए गए हैं, और उन टाइमिंग्स में भी कहीं आ रही है, कहीं नहीं आ रही है। तो ये ख़वातीन को जो है, अगर आप अपने एक्सपीरियंस करें तो प्लीज़ गो ऑन बताइए। मतलब जो टाइम 3 बजे का दिया था कि सुबह 3 बजे गैस आ जाएगी, ऐसा नहीं हुआ। गैस ने आते आते आधा घंटा निकाल दिया।
سو اس کے بعد یہ کہا گیا تھا صبح 9 بجے تک ہوگی. اب کچھ بچے ہیں جنہیں اسکول جانا ہے وہ شاید روزہ نہیں رکھ رہے, چھوٹے بچے ہیں ابھی ان کی عمر نہیں ہے, تو ان کے لیے بڑی مشکلات ہوتی ہیں. ایبسلیوٹلی. اور اب آپ دیکھیں کہیں پہ آئی بھی تو بڑی ہی ہلکی آنچ کے ساتھ, تو یہ بڑی افسوسناک صورتحال رہی. ابھی تو ہم یہ بات کر ہی رہے ہیں, ابھی تو ہم گیس کی بات کر ہی رہے ہیں, اور اس کے بعد پھر اب جو مہنگائی کا سیلاب اور طوفان ہے. بائی دا وے ابھی جاتے ہوئے مجھے آرڈر آیا ہے گھر سے, امی نے آرڈر دیا ہے کہ آتے ہوئے پھل لے آنا. تو اب جاتے ہوئے مجھے پتہ چلے گا کہ پھل کے جو ہے وہ کیا بھاؤ تاؤ ہیں, اور ناظرین کو بھی ہم بتائیں گے. بلکہ میں تو سوچ رہا ہوں کہ کل جو ہے نا چھوٹی سی ویڈیو بنا کے لے آؤں میں, اور میں ذرا دکھاؤں کہ بھائی جان یہ سچویشن ہے کیا, اور آگے چل کے بھی ہم مہنگائی پہ تو ہم نے بات کرنی ہے. 5 بجے خاص طور پہ جی ہم نے آپ کے لیے سیگمنٹ رکھا ہے. ہم روزانہ آپ کو بتائیں گے کہ کل کیا پرائس تھے, آج کیا پرائس تھے, اور کیا کیا گیا, کیا نہیں کیا گیا. جو نرخ بتائے گئے ہیں سرکاری جو نرخ نامے اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے کہ نہیں. لیکن اس سے پہلے ہم جہاں دنیا بھر کی بات کر رہے ہیں کہ دنیا بھر میں رمضان کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے باقاعدہ طور پہ تیاریاں کی جا رہی ہیں, وہاں پر ہم غزہ کو کیسے بھول سکتے ہیں, اپنے فلسطینی بھائی بہنوں کو کیسے بھول سکتے ہیں جو ان کے اوپر گزر رہی ہے اکتوبر سے لے کر اب تک. مطلب شاید کہ تاریخ میں ہم نے ایسے منظر نہیں دیکھے ہوں گے جب اس طریقے سے ایک پوری آبادی کو ہر طریقے سے حصار میں لے کر, اور اس کے بعد ان پر ہر طرح کی زندگی کی جو بنیادی سہولیات ہیں ان کو ختم کر کے, اور پھر ان پر بمباری کی جا رہی ہے, ان پر زندگی تنگ کر دی. خدا نہ کرے کہ ہماری رہتی دنیا تک آنکھیں دوبارہ یہ منظر دیکھیں کہ ملبے کے اوپر بیٹھ کے خاندان کے چند جو بچ گئے ہیں لوگ, وہ بس دیکھیں آپ کس طریقے سے یہ افطار کر رہے ہیں. فیصل یہ وہ خاندان ہوگا, یہ وہ لوگ ہوں گے جو پہلے اپنے گھروں میں 4 دیواری کے اندر سکون کے ساتھ, خوشی کے ساتھ گھروں میں افطار بنا کر گھر میں افطاری کرتے ہوں گے. یہ آپ منظر دیکھیں غزہ پہلے کا اور غزہ بعد کا, اور آج وہ غزہ ہے کہ جس میں نہ صرف اسے آپ ملبہ نہ سمجھیں, اسے آپ ڈھیر نہ سمجھیں عمارت کا, اس کے اندر انسانی جانیں تک گئی ہیں. سو کسی کو نہیں معلوم کس نے اپنے پیارے کو کیسے کھویا ہے. تو غزہ جو آج تباہی کا منظر پیش کر رہا ہے, ان کے لیے ہم کیا کہیں, ان کے لیے بس دعا کر سکتے ہیں. ان کی امداد کرنے کے لیے اپیلیں کی جا رہی ہیں دنیا بھر سے کہ اس وقت خاص طور پہ یہ اپیل کہ وہاں کے لوگوں کی داد رسی کی جائے, یہ سب سے اہم ہے اور سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے. ہم تو کئی دن سے روزہ رکھ رہے ہیں, پانی ہے نہ کھانا, سحر و افطار میں کیا کھائیں. بے بس غزہ والوں کے لیے رمضان بھی امتحان بن گیا. ہم تو کب سے بھوکے ہیں, ہم تو کئی دنوں سے روزے رکھ رہے ہیں کیونکہ یہاں کھانے پینے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں. بچوں کے لیے دودھ تک نہیں ہے. ہمیں نہیں پتا کہ ہم سحری اور افطار میں کیا کھائیں گے. ہمارے لیے رمضان انتہائی مشکل ہے. رفح میں خیمہ بستی میں مقیم بے گھر فلسطینی بچے اور بوڑھے ماہ رمضان میں اشیاء خورونوش کے منتظر ہیں. 71 سال کے خلیل کہتے ہیں ایسا رمضان کبھی نہیں دیکھا. 71 سال کی زندگی میں ایسا رمضان کبھی نہیں دیکھا. اسرائیلی بمباری نے ہمیں بے گھر کر دیا ہے. ہم رمضان میں گھر سجاتے تھے, مہمان بلاتے تھے, اب سب کچھ ختم ہو گیا. اس رمضان یہی دعا ہے کہ ہمارے شہر میں امن ہو جائے. 60 سال کی مقبولہ کہتی ہے ہمیں رمضان کی خوشی ہے لیکن اپنے حال پر افسردہ ہیں. ہمیں رمضان کی خوشی ہے لیکن اس تباہی پر افسردہ ہیں. ہمارے پیارے نہیں رہے, ہمارے گھر سب تباہ ہو گئے. ہم یہاں اس حال میں ہیں, ہم اپنے گھر واپس جانا چاہتے ہیں. خدارا ہم پر رحم کریں اور فوری جنگ ختم کریں. گھر اجڑ گئے, پیارے بچھڑ گئے, لیکن مظلوم فلسطینیوں کے حوصلے آج بھی بلند ہیں. خواتین کیمپوں میں تلاوت کر رہی ہیں تو بچوں نے رنگ برنگی جھنڈیوں سے خیمے سجا دی ہیں. یہ قوم کتنی ریزیلینٹ ہے. یہ جو غزہ والے ہیں یہ کتنے ثابت قدم ہیں. یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے اور دنیا کے لیے ایک سبق ہے کہ چاہے اتنا ہو یا اتنا سا بھی میسر ہو. آپ دیکھیں کہ انہی کیمپوں میں کچھ لڑیاں لگا دی ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کے محبوب ترین ماہ مقدس رمضان کو انہوں نے ویلکم کرنا ہے. اور یقین مانے کہ جس وقت ہم وہ 2 منظر بھی دیکھ رہے تھے کہ کس طریقے سے بیفور اینڈ آفٹر کس طریقے سے منایا جاتا تھا اور آج کیا حالت ہے, یہ ہمارے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے اور مسلم امہ کے لیے, OIC کے لیے, سب چھوٹی چھوٹی باتوں میں کتنا پریشان ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ مسئلہ ہو گیا, زندگی میں یہ چیز میں اثر نہیں ہے, اس کے پاس یہ کیوں ہے, میرے پاس یہ کیوں نہیں ہے. لیکن یہاں پر دیکھیں آپ کہ یہاں پر ہمیں زیادہ محبت, ایثار, شیئرنگ, کیئرنگ یہاں زیادہ نظر آ رہی ہے.
تو ہمیں کچھ سیکھنا ہے تو ان سے ریزیلینس سیکھنی ہے, ان سے محبت سیکھنی ہے. بالکل. اچھا, رمضان کے حوالے سے ہم مزید بھی بات کریں گے شو میں. ابھی ایک اہم خبر ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے. چاغی, دالبندین اور گرد نواح میں تیز آندھی اور طوفانی ہوائیں, اور ایسے میں یہ دن کا سما ہے. جی ہاں, دن میں مکمل طور پہ اندھیرا چھا گیا, اتنی گرد آلود ہوائیں اور طوفان یہاں پہ آیا ہے, اور ایسے میں پاک ایران جو شاہراہ ہے اس پر ٹریفک روک دی گئی ہے. یہ چاغی اور دالبندین اور گرد نواح میں اتنی تیز آندھی آئی ہے کہ دن جو ہے وہ رات کا منظر, شام کا منظر سینڈ پیش کر رہا ہے. سٹارم کہیں آپ اسے, اور یہ اچھا کچھ یلوئش اور اورنجش یہ منظر پیش کر رہا ہے, اور ظاہر ہے اس وقت جو ٹائم ہے وہاں پر بھی یہی ٹائم ہوگا آلموسٹ, اور اس لمحے جب ہم ہر طرف اجالا دیکھ رہے ہیں وہاں پر ایسا منظر ہے. تو علی دوست ہمارے نمائندے ساتھ ہیں, ان سے جان لیتے ہیں. علی بتائیے گا وہاں پر صورتحال کیا ہے اس وقت؟ جی, چاغی اور گرد و نواح میں طوفانی ہواؤں کے باعث نظام زندگی معطل ہو کر رہ گئی ہے, جس کے بعد صورتحال خوفناک ہو گئی ہے. طوفانی ہواؤں کے باعث دالبندین اور گرد و نواح میں متعدد مکانات اور گھروں کے چاردیواریاں گرنے کی اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہے. لوگوں ہمیں خوف کے باعث کلمہ طیبہ کا ورد کرنے لگے اور نوافل ادا کرنے لگے, جس کے بعد ابھی طوفان تھمنے لگا ہے کیونکہ بارشوں کا سلسلہ بھی جاری ہوا ہے. باقی پاک ایران شاہراہ پر ہیوی ٹریفک کو روک دیا گیا ہے, اور یہاں پہ اب بارش کے بعد جو ہے طوفان تھمنے لگا ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ علی دوست, ہمیں ہمارے نمائندے آگاہ کر رہے تھے. لیٹس ہوپ کہ یہ جلدی گزر جائے اور جانی مالی نقصان سے بچا جا سکے. اچھا, میں ارجنٹائن جا رہا ہوں. کیوں؟ ٹھیک ہے, کیونکہ وہاں سب سے کم دورانیے کا روزہ ہوتا ہے. کتنے گھنٹے کا؟ ویسے تو اتنا کم بھی نہیں ہے, بائی دا وے 12 گھنٹے اور 44 منٹ تک وہاں پہ ہوگا. یہ ارجنٹینا, چلی اور نیوزی لینڈ کا یہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں. بائی دا وے ہمارا بھی روزہ جو ہے وہ 13 ساڑھے 13 کا ہے, لیکن جب بھی رمضان آتا ہے نا تو ایک ہمیشہ سے وہ آتی ہے. اور کبھی جب ہم چھوٹے تھے, باہر جو رشتہ دار رہتے تھے ان سے سنتے تھے کہ ہمارا جب اتنا لمبا روزہ ہوتا ہے تو ہم سوچتے ہیں 20 گھنٹے بھائی اٹھتے کب ہو, کھاتے کیا ہو, اور معاملات کیسے چلاتے ہو. تو جی طویل ترین جو ہے نا وہ اس سال کا جو روزہ ہے وہ ہونے جا رہا ہے آئس لینڈ میں. 18 گھنٹے سے بھی زیادہ ہوگا. نام ہے آئس لینڈ اور روزہ ہے 18 گھنٹے کا. مطلب اگر وہاں پر آئس لینڈ کی اگر ہم بات کر رہے ہیں تو سوچیں اتنا طویل. خیر, روزے داروں کو سلام ہے بھائی, وہ اتنے لمبے روزے بھی رکھ لیتے ہیں. اچھا, اب زیادہ اب آپ نے بتا ہی دیا ہے تو فن لینڈ, کینیڈا, اسکاٹ لینڈ, یہاں پر 17 تا 18 گھنٹے کچھ کم ہے, یہاں پہ 1 گھنٹہ کم ہے. اور اسی طریقے سے ارجنٹائن جانا چاہ رہے ہیں فیصل, نیوزی لینڈ اور چلی, یہ 3 آپشنز انہوں نے چوز کیے ہوئے ہیں. تو وہاں پر 12 گھنٹے 44 منٹ کا ہوگا, جبکہ پاکستان, انڈونیشیا, بھارت میں جی 13 سب 15 گھنٹے ہوگا, یعنی ہمارے یہاں 13 گھنٹے. ہمارے یہاں 13 گھنٹے اور پھر دیگر جو ہے 15 گھنٹے وغیرہ ہیں. تو اب روزہ کتنے گھنٹے کا بھی ہو, آپ کا جو اس وقت رمضان میں جو ہے نا ایک ڈیٹاکسیفیکیشن ہوتی ہے, اور آپ کا جو اسٹمک ہوتا ہے وہ بڑا ریسٹ پہ ہوتا ہے, آپ کا معدہ جو ہوتا ہے نا وہ آرام کر رہا ہوتا ہے پورا دن. یعنی کہ اس کے روحانی فائدے تو ہیں ہی ہیں رمضان والے, لیکن طبی فوائد بھی بہت ہیں روزہ رکھنے کے. اور ہم کیا کرتے ہیں جیسے ہی افطار ہوا نا, ہم نے اپنے پیٹ میں اتنی چیزیں بڑھ لینی ہیں, شربت سے لے کے دہی, سموسے, پکوڑے, دہی بڑے, چاٹ, اور پکوڑوں پہ ہاتھ نہیں رکتا. ٹو بی آنیسٹ دیکھیے, پکوڑے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ آلو کے پکوڑے, پیاز کے پکوڑے, دال کے پکوڑے, پالک کے پکوڑے, اور سموسے آئیں گے تو قیمے کے سموسے, چکن کے سموسے, سبزی والے سموسے, یہی چیز رول میں ہے. اس سب سے دل نہیں بھرے گا, اس سے دل نہیں بھرے گا تو پھر ہم جب سب کچھ کھا لیں گے اس کے بعد پینا بھی تو مینڈیٹری ہے نا. تو وہ میدا جو ہے وہ چیزیں پتہ بھی نہیں تھی جتنی آپ نے. ارے پلیز ایسا نہ کریں, آپ کو کیک پتہ ہے تو وہ جو اتنا سا ہوتا ہے جناب, میدا آپ کا اتنا ہو جاتا ہے. یہ تو ہم نے گھر کی بات کی ہے, ابھی تو جلیبی اور اس کا تذکرہ ہی نہیں کیا ہم نے. جلیبی کی بڑی کریونگ ہو رہی, کیا باتیں یاد دلا رہے ہیں. ابھی روزے میں ٹائم ہے, مجھے تو روزے میں ٹائم ہے, اور چٹخارے دار چٹنیاں وہ بھی تو ہیں, اور پھر ہم دہی بڑے اور چنے اور کچھ چھوڑا تو ہے نہیں. اس کے بعد کھانا بھی کھاتے ہیں. فروٹ چاٹ چھوڑ دی تو پھر وہ کیسے معاملہ چلیں گے. اب سوچیں بیچارہ اتنا ننھا سا میدا آپ کا, کیا ہوتا ہوگا اس کے ساتھ. اور اس کے بعد جناب علی جب شربت ہم نے سارا پی لیا ہے, اس کے بعد پھر ہم جو ہے وہ یہ اچھا, اس کے بعد لوگ کہتے ہیں یار تھوڑا سا نا ڈائجیشن کے لیے چلو کچھ فزر ڈرنک وغیرہ یہ پی لیتے ہیں, مطلب چائے پی لیتے ہیں.
یہ ہمارے یہاں لوگوں کا مزاج ہے. تو ماہ سیام میں جی معدے کی صحت کا خیال رکھنا بڑا ضروری ہے. یہ مہینہ ہمیں یہی سکھاتا ہے, ہمیں صبر سکھاتا ہے, ہمیں اپنے اوپر کنٹرول سکھاتا ہے, لیکن وہ کنٹرول تو ہم روزہ کھلتے ہی ختم کر دیتے ہیں. تو اس کے لیے کیا کیا جائے, اس پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں ماہر امراض معدہ اور جگر پروفیسر ڈاکٹر زاہد اعظم صاحب. تھینک یو سو مچ پروفیسر ڈاکٹر زاہد صاحب. اور ابھی میں گڈ مارننگ کہنے والی تھی, ابھی میں صبح کے فیس سے نکلی. آپ کو رمضان کی مبارکباد. تو تھوڑا سا ہم نے اب تھوڑا لائٹر سائڈ پہ بتانے کی لوگوں کو کوشش کی کہ ویسے رمضان کا ایکچولی مقصد کیا ہے, لیکن ہم کرتے کیا ہیں. تو اس کے طبی فوائد پر اگر ہم فوکس کریں, جس طرح ہم روزہ رکھتے ہیں, ہمارا معدہ جو ہے ظاہر ہے وہ اس کی جو بھی صورتحال بنتی ہے, لیکن جیسے روزہ افطار آتے ہیں پھر تو کھانے پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے. سو یہ کتنا غلط ہے؟ دیکھیں, اسٹمک ایکس لائک اے چرننگ مشین یا گرائنڈر کہ وہ آپ کو ہاضمے میں مدد دیتا ہے. ساتھ میں اس میں ایسڈ ہوتا ہے جو تیزاب جو ہے وہ آپ کو ہاضمے کے لیے مدد دیتا ہے. خود بھی گوشت ہے اور ہم سب جو گوشت کھاتے ہیں وہ سب کچھ گلا دیتا ہے. سو ایسڈ ہے, ساری چیزیں. اب آپ وداؤٹ میل 12-14 گھنٹے آپ نے سرو کیے, اس کے بعد اچانک سے آپ جب کھا رہے ہیں سو اس وقت یہ ہے کہ ایسڈ سیکریشن تقریباً 10 ٹائم زیادہ بن جاتی ہے. اچھا. کانٹریکشن بھی اسی طریقے سے بڑھ جاتی ہے. سو ہمیں تھوڑا سا اس میں اعتدال رکھنا ہے, ہر چیز میں اعتدال رکھیں. تو اگر آپ پنچنگ کیے چلے جا رہے ہیں اور وہ انکنٹرولڈ بریک ہی نہیں لگا آپ کا, تو تھوڑا سا آپ کو ہیوینس, فلنس, آپ ایک لیتھارجک فیلنگ ہوتی ہے. نماز کے لیے ٹولا مار لیں, شاید میں لیٹ جاؤں. یس. اچھا, یہی چیز ہم نے پچھلے ہفتے شو میں یہ بات بھی کی تھی کہ جب ہم صبح میں اٹھتے ہیں تو ہمیں اپنے جو معدے کا نظام ہے اس کو چلانے کے لیے پہلے پانی پی لیں, اس طرح کی چیز کر لیں. اسپیسیفکلی جب ہم 12-13-15 گھنٹے کی فاسٹنگ کے بعد, اب واٹس دا بیسٹ وے کہ ہم اپنے اس میکینزم کو چلائیں؟ کیا بس پکوڑے چکوڑے کھا لیں شروع میں ہی, یا پھر کچھ لائٹ سا لیں, نماز پڑھ لیں اور اس کے بعد پھر دیگر لوازمات کریں؟ جی سر بتا رہے ہیں کہ تھوڑا سا لائٹ لے کر کے اسٹارٹ کر لیں, اسٹارٹ کر کے اس کو نماز پڑھیں, نماز پڑھ کے آ کر کے اس کو کمپلیٹ کریں. کچھ لوگ, اب ڈپینڈ کرتا ہے فیملیز میں, کچھ فیملیز ہیں جو اسی وقت ڈنر بھی کر لیتی ہے, فوراً نماز پڑھ لیا, آ کر کے فوراً ڈنر کر لیا. تو اٹس ڈپینڈنٹ آن دی پریفرنس. لیکن یہ ہے کہ ہر چیز ایک اعتدال کے ساتھ. تو اگر آپ بہت زیادہ گریسی فیٹی میل لیں گے, اسپیشلی وہ لوگ جن کو کہ ایسڈ ریفلکس کی شکایت ہے, گیسٹرو اسوفیجل ریفلکس ڈیزیز یا گرڈ کہتے ہیں اس کو, تو ان کے ساتھ عمومی طور پہ زیادہ مسئلہ ہوتا ہے. اچھا. بیسکلی اوسوفیگس یا فوڈ پائپ اور اسٹمک کے درمیان ایک ویلو ہے اس جگہ پر وچ ریمینس کلوز. تو کچھ جیسی اسٹمک نے کانٹریکٹ کرنا شروع کیا, اور اگر اف دیٹ از انکمپیٹنٹ, وہ کھلا ہوا ہے, تو جیسی اسٹمک نے کانٹریکٹ کیا, ایسڈ اینڈ فوڈ کمز اپ ہیئر. کچھ غذائیں ہیں, افعال ایسے ہیں جو کہ ریفلکس کو بڑھاتے ہیں, جیسے گریسی فیٹی میل, یہ ہمارے سارے پکوڑے, کڑھائی, یہ ساری چیزیں, سو یہ ریفلکس بڑھا دیں گے. جو ہم نے کھانے ہوتے ہیں افطار, تو فرینچ فرائز, یہ ساری چیزیں آپ کی ریفلکس کو بڑھا دیں گے. اسی طریقے سے جو ہے بہت زیادہ فزی ڈرنکس, تو فزی ڈرنکس جتنے ہیں, یہ جتنے کولاز ہیں, تو یہ آپ کے ریفلکس کو بڑھائیں گے. اسی طریقے سے تھرڈلی سٹرس فروٹ اینڈ سٹرس جوسز ہیں. اگر کسی کو ریفلکس ہو رہا ہے تو وہ تھوڑا سا تنگ کر سکتا ہے. میں ریفلکس کو تیزابیت سمجھ سکتا ہوں. تیزابیت یا ایسڈ کا اوپر آنا, جلن, سینے کی جلن, جیسے کہ سوزش, سینے کی جلن. اچھا, تو یہ خاص طور پہ وہ افراد جن کو اس طرح کی بیماریاں ہیں معدے سے ریلیٹڈ, وہ پھر کیا احتیاط کرتے ہیں؟ دیکھیں ان کے لیے ایک تو رمضان سے ہٹ کے اگر عمومی بات کی جائے تو پھر یہ ہے کہ 3 hour گیپ ہونا چاہیے بٹوین لاسٹ میل اینڈ ریٹائرنگ ٹو بیڈ, یعنی جلدی کھانا کھائیں سونے سے پہلے. اب اگر ہم سحری کا ٹائم لے لیں, ہمارے پاس سحری کی آپ نے نماز پڑھی, نماز پڑھ کے آپ کو فوراً نیند آ رہی تھی کہ تھوڑا سا ریلیکس کر جائیں, سو 3 گھنٹے نہیں ملتے آپ کو اس میں, اس ٹائم میں. سو ہیڈ اینڈ ایلیویٹ کر لیں, سرہانے کو اونچا کریں, فوری لیٹ نہ جائیں, یا اگر لیٹنا آپ کو بہت نیند آ رہی ہے تو سرہانے کو اونچا رکھیے, 3 گھنٹے کا گیپ رکھیے. کوشش کیجئے کہ اپنی غذا میں اعتدال کیجئے. اگر آپ صبح کو سحری کے ٹائم پہ کوشش کریں کہ پراٹھے نہ کھائیں, پلین روٹی لے لیں یا کچھ اور چیز لے لیں, اس طرح کی چیزیں, تو تھوڑا سا چوزی ہو جائیں. ساتھ میں گیپ رکھیں, ہیڈ اینڈ کو ایلیویٹ رکھیں. سو یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ آپ کو ہیلپ کریں گی آپ کی معدے کی تیزابیت کو ہینڈل کرنے میں. اچھا, دہی کا استعمال بہت زیادہ ہم کرتے ہیں, اور اب بیسٹ اس کا یوز سحری میں ہے یا پھر افطار میں؟ اٹس اپ ٹو یو, دونوں جگہ, دونوں ٹائم پہ. بیسکلی جو دودھ ہے, دا بیسک کمپوننٹ از ڈیری. سو ڈیری از الکلائن, کیلشیم کاربونیٹ ہے, ٹھیک ہے.
دنیا میں سب سے زیادہ ایک دوا چلتی ہے جس کو کہتے ہیں ٹمس، اینٹی ریفلکس ہے وہ یا نیوٹرلائزنگ ایجنٹ ہے، کیلشیم کاربونیٹ ہے. سیم از دا کیس. آپ نے سنا ہوگا کہ جی تذابیت ہو رہی، جلن ہو رہی، دودھ پی لیں اور وہ آپ کو ایک ٹھنڈک کا احساس دیتا ہے، آپ ایک ریلیونگ فیکٹر ہے. سو ڈیری پروڈکٹس جتنے بھی ہیں یہ آپ استعمال کریں، اس سے آپ کو کافی، خاص طور پہ وہ لوگ جن کو ریفلکس ہوتا ہے، جن کو تذابیت، معدے کی جلن کی شکایت ہے، ان کو کافی اس میں بیسٹ فارم یہ ہے کہ جی اگر آپ نے دہی کھانا ہے دہی کھا لیں، نہیں تو آپ لسی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، لسی کریں، دودھ پی لیں، واٹ ایور. ہاں سو یہ بیسٹ ہے. تو کیا احتیاط کریں؟ اچھا لوگ جو ہیں اکثر و بیشتر سحری میں کھانا بھی کھاتے ہیں لیکن پانی ان کو یہ ہوتا ہے ہم تھرو آؤٹ پیاسے رہیں گے، اتنا پانی پی لیتے ہیں، دیکھیں آپ اونٹ نہیں ہیں، آپ انسان ہیں. معدے پہ جو ہے نا کافی زیادہ بوجھ ڈالتا ہے. دیٹ از آلسو رانگ. یس. تو ایک ہر چیز بات وہی ہے، دین بھی یہ سکھاتا ہے. لیکن یہ کوئی مت ہے کہ زیادہ پانی پینے سے پھر ہمیں پیاس نہیں لگے گی، ایسا ہوتا ہے؟ یہ ہمارا بیک آف دا مائنڈ میں چل رہا ہوتا ہے. بیسکلی آپ زیادہ پانی پئیں گے، صبح صبح آپ سارا یورینیٹ کر کے نکال دیں گے. سو آپ اس کو ریزروائر کے طور پہ نہیں یوز کر سکتے. وہ ہمارے بیک آف دا مائنڈ میں ہم نے فیڈ کیا ہوتا ہے کہ یار زیادہ پانی پی لیں. ایبسلیوٹلی. ٹھیک ہے، پانی پیے، اچھی بات ہے اس ٹائم، تاکہ آپ کو جتنا ریزرو رکھ سکتے ہیں. ہائیڈریٹ کیسے رہیں؟ ہائیڈریشن کا تعلق اس طرح سے کہ آپ نے کوئی ایکٹیویٹی، ایسی ایکٹیویٹی جس میں آپ نے دھوپ میں نکل کر کے، کوئی مثال کے طور پہ سنڈے کا دن ہے آج، اگر کوئی دن سنڈے کا ہے اور میں کرکٹ کھیلتا ہوں صبح کے ٹائم، سنڈے کے دن میں سنڈے کے دن اس دن کرکٹ نہیں کھیلوں کیونکہ اپنی لمٹس کو ایگزاسٹ نہ کروں، اپنے ڈی ہائیڈریٹ نہ ہوں. تو اس ٹائپ کی چیزیں جو آپ نے تھوڑا سا کرنا ہے. کچھ آپ کے پروفیشن ایسے جس میں آپ نے دھوپ میں نکل کے ہی کام کرنا ہے تو یہ آپ کی مجبوری ہے. اچھا، اور ایک آخری چیز میں آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گا. ایک تو ہم فزی ڈرنکس وہ تو ہم، لیکن اصل میں ہم پاکستانی اور جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو اتنے بڑے معجزت بن جاتے ہیں. ایک نئی چیز دودھ سوڈا، ٹھیک ہے، میں چاہوں گا کہ کیلشیم کاربونیٹ میں جب سوڈا ڈالیں گے تو وہ آپ کے معدے پہ کیا اثر کرے گا، پلیز ذرا بتائیے تو صحیح. دیکھیں جی، وہ وہی والا کام ہے جو فزی ڈرنک کا ہے، ببل ایفیکٹ آئے گا، ٹھیک ہے، اور ریفلکس کو خراب کرے گا. سو بہتر تو یہ ہے کہ بھائی آپ لسی پی لیں، آپ دودھ لے لیں، آپ ساری چیزیں کر لیں، ٹھیک ہے، انسٹیڈ آف کہ جی اس پہ سوڈا ملائیں. سو جب ہم ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ فزی ڈرنکس نہ لیں، کولا ڈرنک نہ لیں اور اس ٹائپ کی چیزیں نہ لیں، تو دوسری طرف آپ یہ کریں گے تو سیم وہی افیکٹ آئے گا. تو اٹس بیٹر اوائڈ. کبھی کبھی لے لیا چلتا ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر اعظم زاہد صاحب، بہت شکریہ. اور ہوپ فل صد آصف علی زرداری مزار قائد پر اس وقت حاضری دے رہے ہیں. ان کے ہمراہ گورنر سندھ کامران ٹیسوری،
वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और पीपल्स पार्टी की सीनियर क़यादत निसार खोड़ो, आगा सिराज दुरानी और डॉक्टर आसिफ मौजूद हैं। और आसिफ अली ज़रदारी सदर के पहुँचने पे उन्हें जो है वो वहाँ पे भी गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया और इस वक्त वो जो मेहमानों की किताब है उसमें अपने तासुरात दर्ज कर रहे हैं। सदर आसिफ अली ज़रदारी जो कि पाकिस्तान के 14वें सदर हैं, वो मज़ार क़ायद पे हाज़िरी दे रहे हैं और हाज़िरी देने के बाद उनकी जानिब से वहाँ पे फूल भी रखे गए, जिसके बाद फातिहा ख़्वानी की गई। मनाजिर आप देख रहे हैं, अब मज़ार क़ायद से सदर आसिफ अली ज़रदारी आज पहुँचे हैं और वहाँ पर उन्होंने हाज़िरी दी है। दूसरी मरतबा मुंतखब हुए हैं पाकिस्तान के सदर और वहाँ पर इस वक्त जी जो मेहमानों की जो किताब है उसमें तासुरात दर्ज कर रहे हैं। मुल्की सलामती के लिए दुआ भी की आसिफ अली ज़रदारी ने और फ्लोरल रीत भी रखा और ट्रिब्यूट पेश किया बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को। सदर बनने के बाद कराची पहुँचे, उनका इस्तकबाल किया वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने और दीगर वज़रा भी मुराद अली शाह के हमरा मौजूद थे। आसिफ अली ज़रदारी ने फिर यहाँ पर पहुँचे और उन्होंने यहाँ पर सलाम पेश किया। सदर आसिफ अली ज़रदारी आज पहुँचे कराची और कराची पहुँचते ही सबसे पहले मज़ार क़ायद पे उन्होंने हाज़िरी दी है। जिस वक्त वो पहुँचे उनके हमरा गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह भी मौजूद हैं और निसार खोड़ो, आगा सिराज दुरानी भी मौजूद हैं। चलें जी, तो यहाँ पर हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आपने कहीं नहीं जाना। वेलकम बैक वंस अगेन और शाम रमज़ान में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज एक और अहम सियासी डेवलपमेंट होनी है और वो ये है कि सिंध काबीना के जो अरकान हैं उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब भी होनी है। ऑलमोस्ट हमने वही चेहरे देखे हैं और पोर्टफोलियो चेंज हो गए हैं। तो सिंध काबीना की जो तकरीब का टाइम बताया गया है जिसमें हलफ बर्दारी होगी वो शाम 5 बजे का टाइम। अच्छा, यानी कि वो जल्दी जल्दी करेंगे क्योंकि फिर 10 वज़रा और 3 मुशीर हैं जो हल्फ उठाएंगे। अब इन हल्फ लेने वालों में सरदार शाह हैं और जैसे कि आपने बताया सरदार शाह इससे पहले उनके पास जो है वो एजुकेशन और टूरिज़म की मिनिस्ट्री रही। जाम खान शोरो हैं, नासिर शाह जिनके पास बल्दियात रही, शर्जील इनाम मेमन, अज़रा पिछो, सईद गनी इनमें शामिल हैं। सईद गनी में शामिल है। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं जी मुख्तसर काबीना है। अच्छा, आगे नए चेहरों में कुछ नाम शामिल हैं जिसमें हाजी अली हैं, हसन ज़रदारी, सरदार मोहम्मद बख्श महर, जुल्फ़िकार शाह भी हलफ उठाएंगे, बाबल भी और एहसान मज़ारी मुशीर के ओहदे का हलफ उठाएंगे और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ज़ाहिर उस तकरीब का हिस्सा होंगे और दीगर हमायदीन भी यहाँ पर शिरकत करेंगे। अच्छा जनाब, साथ साथ एक और बड़ी ज़बरदस्त और बड़ी अनोखी सी डेवलपमेंट है और वो ये कि ये जो आई है ना, मैं इसी जो नोट है ना, इसी नोट की मैं अब ईदियाँ दूंगा इस बार पूरे दफ्तर में। अच्छा, कहीं से नोट मिल गए आपको? हाँ मिल गए। और पता है कैसे मिले? वो ऐसे मिले हैं कि जो नेशनल बैंक में मिस प्रिंटिंग वाले नए करेंसी नोट भिजवा दिए गए। यार ये तो कमाल हो गया। ये तो ऐसा लग रहा है वॉशिंग मशीन में 2 बार धुल गए ये बेचारे। एक तरफ जो है वो पूरा आपको लग रहा है कि वो नोट है, दूसरी तरफ से उस पे कुछ भी नहीं है। हाँ, तो ये नोट काबिल कबूल होंगे कि नहीं? ऐसे नोट मुझे दे दे, मैं भी ईदियाँ बांट देती हूँ। बहुत सारी ईदी दे दी होती है। तो अंजुम वहाब से हम बात करते हैं, फिर इस पे हम खुद भी बात करेंगे। अंजुम, ये क्या हुआ? ये एक साइड पे प्रिंट करना भूल गए, हुआ क्या ये? जी ये पहले भी आधार का नोट तो लगता है ताब का शिकार है। जाली नोट भी मार्केट में घूमते रहे। स्टेट बैंक ने उसके ऊपर नई करेंसी छापने का भी ऐलान किया कि 2 साल में नई करेंसी आएगी। अब ये नेशनल बैंक में ये अनोखा वाकया हुआ है कि स्टेट बैंक ने जब यहाँ पे ये आज सुबह जब नोट नए भेजे हैं तो उस नोटों में से तकरीबन 4 बंडल ऐसे निकले जिसमें से जो है ना 10 नोट निकले हैं ये जो मिस प्रिंट हुए हैं कि फ्रंट पे प्रिंटिंग है, बैक साइड पे प्रिंटिंग नहीं है। तो बैंक मैनेजर या जो भी मुलाजिम है उसने मुबैना तौर पे अपना वीडियो भी वायरल की जिसमें उसने इंतजाम किया कि जी आज ही ये सारे नोट आए थे, 1000 की नोटों की गड्डियाँ। कितनी गड्डियाँ थी ये बताएं अंजुम साहब? 10 पैकेट, यानी कि 10 पैकेट में तकरीबन 40 से एक पैकेट में 10 गड्डियाँ होती हैं। तो अगर हम 4 पैकेट लें तो तकरीबन 40 गड्डियाँ हैं जिसमें से तकरीबन 10 नोट निकले हैं। अब जिन सार्फिन को गए थे उनको नोट तब्दील को तो करके दिए जाएंगे क्योंकि स्टेट बैंक का भी जो इसमें जो गुज़िश्ता जो उनका कानून है उसमें जो भी ऐसा नोट निकलता है वो स्टेट बैंक लाजमी तौर पर उसको तब्दील करके देता है। अब तर्जुमान नेशनल बैंक का कहना था कि ये वीडियो भी उन्होंने अपना ऑपरेशन डिपार्टमेंट को भेज दिया है, मैनेजर से भी जो मुताल्लिका मुलाजिम मुबैना तौर पर जो भी उसके बारे में भी तहकीकात कर रहे हैं। ठीक है, तफसीलात आने पर उन्होंने कहा कि जी हम ऑफिशियल शेयर करेंगे। लेकिन बहरहाल ये वाकया हो चुका है, 4 बंडल में से 10 नोट इस तरह के निकले हैं।
ओहो अंजुम, थैंक यू सो मच। और ये इतना बड़ा ब्लंडर हो कैसे गया, मतलब कैसे पता नहीं चला? वो जैसे भी हुआ हो, मैंने तो तैयार कर लिया है भाईजान, इसी की ईदी जानी है। और आप देखें, अच्छा ये इसलिए भी है कि किसी ने शौक में प्रिंट कर दिए, एक साइड पे नोट, दूसरे साइड पे खाली, अब वो दूसरे साइड पे कुछ भी बना दो। अच्छा, यानी कि जिसने फोन नंबर, ये फॉर्म 45 फॉर्म 47 लगा ना आपको? जिसने फोन नंबर लिखना है, जिसने कुछ और लिखना है वो लिख दे। ये फॉर्म 45 फॉर्म 47 लगा क्या आपको? बात। इस तरफ 1000, उस तरफ 10,000। ये बड़ी मेरे लिए तशवीशनाक बात थी जब ये कहा गया कि जी कितनी गड्डियां चली गई हैं, सारिफीन को हमें इसका नहीं मालूम। जी, ये भी बताया तो गया। फिर नहीं, खैर वो तो वापस आ जाएंगी जब इस तरह के कोई आप डिफेक्टेड नोट जैसे होता सारे है। फोन तो वो तो गड्डी वापस ना करें, उसकी तो ईदियां बांट दें वो तो। बस ठीक है, और आप जैसे फिर ले लेंगे। अच्छा, अब हम जब माली मामलात की तरफ निकल ही आए हैं तो अब जरा कुछ सीरियस मामलात कर लेते हैं। और वजीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब, उन्होंने ये कह दिया कि जी IMF प्रोग्राम में जाना है और ये जाना नागुज़ीर है। और उन्होंने ये भी कह दिया है कि माली साल भी मुश्किल है, IMF प्रोग्राम में जाना नागुज़ीर है। और ये बातें पहले ही कही जा रही थी। सहाफ़ियों से उन्होंने गुफ्तगू में कहा कि बातें ज़्यादा हो रही हैं, लेकिन अब काम का वक्त आ गया है, अब एक्शन दिखाना है और IMF से मुज़ाकरात शुरू होने वाले हैं बस। और पाकिस्तान रस्मी बातचीत के लिए तैयार है और तमाम तरह तवानाइयाँ पाकिस्तान को दरपेश मुश्किलात से निकालने के लिए सर्व करनी है। और साथ ही उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि मईशत जो है वो ट्रैक पर आ जाए। अच्छा, अब ये तो चीज़ें हो ही रही हैं, लेकिन अब उसके साथ साथ जो मईशत की ओवरऑल सिचुएशन है, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज वो भी आज मंदी में उसका रुझान नज़र आया है। और दौरान कारोबार इंडेक्स जो था वो 65,000 की सतह से भी नीचे आ गया। 100 इंडेक्स 953 पॉइंट्स कमी के बाद 64,801 पॉइंट्स पर बंद हुआ। वैसे तज्जाकारों का कहना है कि मार्केट में प्रॉफिट टेकिंग हुई है, जिसकी वजह से शेयर्स की फ़रोख्त भी देखी गई है। और इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, पहले रमज़ान में ना इस तरह की कुछ सिचुएशन हम देखते हैं, इवन बैंक्स भी बंद होते हाँ, हैं, तो उसके बाद फिर चीज़ें जो है वो एक्टिविटी शुरू होती है। तो इसी पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ माशी तज्ज़ियाकार खुर्रम शहजाद मौजूद हैं। खुर्रम, थैंक यू सो मच। और जब हम आपसे इलेक्शन से पहले के दिनों में बात करते थे तो हम सब यही गुफ्तगू कर रहे होते थे कि तमाम जमातों को अपने सियासी प्लान देने चाहिए, क्योंकि जो हुकूमत बनेगी उसके लिए माशी चैलेंजेस बहुत होंगे। अब रमज़ान भी है, महंगाई भी जो जिस पीक पर थी उसी तरह से मौजूद है। आप समझते हैं कि इस हुकूमत का पहला इम्तिहान ये माशी तौर पर है और जो माशी टीम आई है वो उससे बेहतर टैकल कर लेगी? जी बहुत शुक्रिया सदर। बेसिकली देखिए, प्रॉब्लम्स तो अपनी जगह पर है और नई टीम आ गई है। नई टीम को कोर्स खास फाइनेंस मिनिस्टर हैं, बहुत अच्छी तरह से आइडिया है हमारे प्रॉब्लम्स क्या हैं, सोल्यूशंस क्या हैं। और मैं ये देखता हूँ कि जब भी नई टीम आती है तो टीम से ज़्यादा टीम मैटर करती है, लेकिन ज़्यादा एक और चीज़ मैटर वो है पॉलिटिकल विल। और अगर पॉलिटिकल विल पीछे है और अगर सारी पार्टियां मिल के, जो कि हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, वो मिल के ये चाहते हैं मुल्क आगे बढ़े, तो ये 3-4 स्टेप्स लेने होंगे। एक सबसे बड़ी चीज़ जो है वो ये है कि जो डेफिसिट यानी कि जो हुकूमत के अखराजात, जो आमदन है, इसका जो फर्क है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। खुर्रम, आपकी आवाज़ ना ब्रेक होकर आ रही है, तो हम और नाजरीन आपको ठीक से नहीं सुन रहे हैं। जो आप कह रहे हैं, बताना चाह रहे हैं, ज़ाहिर है हम फिर उसको नहीं समझ पा रहे हैं। आपको रिकनेक्ट करते हैं और इस पर मज़ीद बात करेंगे, क्योंकि टॉपिक ऐसा इंपॉर्टेंट है और इस वक्त जैसे कि हमने बताया कि मंदी से आगाज़ हुआ है, सो इस पर मज़ीद बात करेंगे। और वज़ीर ख़ज़ाना उन्होंने भी कह दिया है कि जी वो मुश्किल साल होगा। कितना मुश्किल होगा, उसको ओवरकम कैसे करेंगे, ब्रेक के बाद जानेंगे। शाम रमज़ान में एक बार फिर आपको कहेंगे खुशामदीद। ब्रेक पे जाने से कबल हम बात कर रहे थे मईशत पे, और मईशत के लिए साल कितना ज़्यादा अहम है, इसी पे हम बात कर रहे थे। हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम शहजाद साहब। खुर्रम साहब, अब सिचुएशन ये बन रही है कि एक जानिब हम देख रहे हैं महंगाई का तूफ़ान है, दूसरी जानिब हुकूमत नहीं है और इसने भी इस्लाहात करने हैं। तो अगर वो 3 चीज़ें जो प्रायोरिटाइज़ करनी चाहिए इस हुकूमत की माशी टीम को, वो कौन सी पहली 3 चीज़ें कि जिसको सबसे पहले देखना चाहिए कि इनको ठीक करें, फिर बाकी मामला बाद में देखते हैं? सबसे पहली चीज़ जो है वो कर्जे हैं, क्योंकि मुल्क इस वक्त बहुत ज़्यादा कर्जों में घिरा हुआ है और कर्जों को वापस करने की जो इस्तिताअत होती है वो बहुत कम हो गई है इस मुल्क की, क्योंकि इन ग्रोथ कम हो गई है, क्योंकि इसके कर्जे इतने बढ़ गए हैं कि हम जो है, और उन कर्जों का इस्तेमाल जो है वो ठीक नहीं हुआ। तो कर्जे सबसे पहले हैं जिनको हमें हैंडल करना है, वो बैरूनी कर्जे भी हैं खासकर और अंदरूनी कर्जे भी हैं। तो ये तो एक बहुत बड़ा मसला है पहला, जिस पे मेरे ख्याल में जो फाइनेंस टीम है उसको प्रायोरिटाइज करेगी और IMF के साथ मिल के करेगी, IMF को ऑन बोर्ड रख के करेगी कि कर्जों को कैसे हम सॉल्व करें और अपने जो हमारे जो अच्छे
जो पार्टनर्स हैं इस पूरे रीजन में, चाइना है, सऊदी अरेबिया है, UAE है और दूसरे ममालिक हैं, इनके साथ मिल के हमें एक स्ट्रैटेजी बनानी होगी, अदरवाइज जो है वो सर्वाइवल मुश्किल होगा। तो ये तो नंबर 1 हो गया। सेकंड जो है एनर्जी है। एनर्जी जो है वो हमारी महंगी भी है, उस पर टैक्सेस भी बहुत ज्यादा हैं। एक आम आदमी के लिए, हाउस होल्ड के लिए एनर्जी बहुत महंगी है, प्लस कॉर्पोरेट्स के लिए, इंडस्ट्रीज के लिए, एक्सपोर्टर्स के लिए भी एनर्जी जो है वो महंगी है। ना सिर्फ महंगी है बल्कि वक्त पे हमें पहुंचती भी नहीं और वो उसकी सप्लाई भी हमें इंश्योर नहीं की गई। तो ये दूसरा बड़ा एरिया है जहाँ पे बहुत बड़ा काम करने की जरूरत है, इन्वेस्टमेंट की जरूरत है। अच्छा। तीसरा जो बड़ा एरिया है वो है टैक्सेस। टैक्सेस को हमने फॉर्मल सेक्टर से कम करना है, नंबर ऑफ टैक्सेस भी कम करने हैं और फॉर्मल सेक्टर पे जो टैक्स का बर्डन है बहुत ज्यादा, 35-40%, 50% तक टैक्स जा रहा है, इसे कम करना है और इसको हमने इनफॉर्मल सेक्टर को टैक्स नेट में लाना है, जिसमें एग्रीकल्चर है, जिसमें रियल एस्टेट है, जिसके अंदर जो है आपका रिटेल एंड होलसेल ट्रेड है। ये देखिए मैं ये कह रहा था जब मेरी कॉल जो है वो थोड़ी कट गई थी, मैं कह रहा था पॉलिटिकल विल चाहिए। हमारे पास इकोनॉमिक टीम अच्छी आती रही है, ये भी अच्छी टीम है, पॉलिटिकल विल भी अच्छी होगी तो पॉलिटिकल विल चाहिए। खुर्रम एक चीज़ और बताइएगा, अब ज़ाहिर है नई हुकूमत को सिर्फ यही मसाइल नहीं है, एक हमें नए माशी प्रोग्राम में IMF के साथ जाना होगा, जिसके लिए अब मीटिंग्स भी होने वाली हैं, अब मुलाकातें भी होने वाली हैं। ब्लूमबर्ग की जानिब से जो नए वज़ीर ख़जाना है मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, उन पर बड़ा ट्रस्ट का इजहार किया गया है, खुश आइंद कहा गया है उनकी तैनाती को। सेम उन्होंने इसी तरीके का इशारा दिया शहबाज शरीफ की तरफ कि उन्हें आता है जी इस सारी सिचुएशन को हैंडल करना, IMF से मामलात को डील करना। सो कितना पॉजिटिव है ये आने वाले दिनों में IMF से जो होने वाले मुज़ाकरात हैं, क्या उसका फ़ायदा कुछ होगा हमें? देखिए ये बड़ी अच्छी बात है कि एक प्राइवेट सेक्टर से एक ग्लोबल एक्सपोजर वाले और एक अच्छे एक्सपीरियंस्ड जो है वो बैंकर को जो है वो लाया गया है। लेकिन देखिए प्रॉब्लम मैं फिर वही कहूँगा, कॉम्पिटेंट लोग आते रहे हैं और ये भी कॉम्पिटेंट हैं, शमशार अख्तर साहिबा बड़ी कॉम्पिटेंट हैं, उसके अलावा हमारी और जो इकोनॉमिक टीम में जो जिनका जो कंट्रीब्यूट करते रहे, ये कॉम्पिटेंट रहे, इन्होंने अपनी अपनी फील्ड में बहुत बहुत ज़्यादा सक्सेस जो है वो ली है। प्रॉब्लम वही है जैसे मैं कह रहा था सदफ कि अगर पॉलिटिकल विल है, अगर आपको रिटेल पे टैक्स नहीं लगाना, होलसेल पे टैक्स नहीं लगाना, पॉलिटिकल इंटरेस्ट की वजह से, पॉलिटिकल इश्यूज की वजह से, क्योंकि आपका वोट बैंक है, तो वो फिर एक कॉम्पिटेंट आदमी आके वो क्या करेगा, वो तो कोशिश करेगा अपनी कि वो काम करे, वो सारे बेसिक इश्यूज हैं सबको हल करे, लेकिन बात वही है पॉलिटिकल विल। दूसरी बात है IMF के पास जाना, डील करना। ऑफ कोर्स शमशार अख्तर साहिबा हैं और ज़ेब साहब हैं, इनका ग्लोबल एक्सपीरियंस भी है, लोकल भी इन्होंने बड़ा अच्छा जो है परफॉर्म किया है। तो देखें ये सारी कैपेसिटी है हमारे पास, लोग हैंडल कर सकते हैं, बहुत अच्छे डील्स कर सकते हैं। सिर्फ बात ये है कि पॉलिटिकल बैकिंग हो, इनको सपोर्ट पूरी मिले, इनको एम्पावर रखा जाए। एम्पावर्ड होंगे, अपने डिसीजन अपने ऑब्जेक्टिविटी पे, अपने एक्सपीरियंस की बेसिस पे, मेरिट पे लेंगे तो ये मुल्क आगे चलेगा, ना सिर्फ चलेगा बल्कि ग्रो करेगा और बेहतरी की तरफ जाएगा। चले, थैंक यू सो मच। खुर्रम शहजाद हमारे साथ थे और ज़ाहिर है इस हुकूमत को माशी चैलेंजेस तो दरपेश हैं, अब मईशत के जो चैलेंज से निपटना कैसे है ये आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन जो तैनातियाँ हुई हैं उसको लेके पॉजिटिव बड़े ये एक अच्छी बात है, ये एक अच्छी बात है। चले अब आगे बढ़ते हैं, कुछ ज़रा तालीम पे बात कर लेते हैं। और अब देखिए इम्तहानात होते हैं, अब इम्तहानात में अक्सर आप ये खबरें सुन रहे होते हैं कि जी चीटिंग हो गई, फर्रे चल गए, बूटी माफिया आ गया। ऐसे इसके बगैर इम्तिहान कैसे होते हैं? ये तो आपने बिल्कुल ही मतलब, मैं तो थोड़ा बहुत मार्जिन दे रहा था, लेकिन आपने कहा भाई होता ही कुछ स्टूडेंट होते हैं जो मेरी तरह के, जो हमेशा से पढ़ के जाया करते हैं, बहुत सारे ऐसे होते हैं जो कि चीटिंग पे ज़्यादा तो या कुछ कम रिलाई करते हैं, कुछ ज़्यादा रिलाई करते हैं। वेरी गुड। ये वो खातिन होती हैं जो रट्टा मार के MBBS की जो है ना, नहीं मैं समझ के पढ़ के आती, डोंट यू चैलेंज मी। ओके, लेकिन अब चलें इसी बात को हम फोकस करते हैं, ये समझ के पढ़ना। और समझ के पढ़ने वाले मामलात जो हैं, हमारे स्टूडेंट्स जो हैं, अब देखने में आ रहा है कि वो जो दकियानूसी सिस्टम है ऑफ एजुकेशन, द बोर्ड सिस्टम, उस पर ज़्यादा रिलाई नहीं कर रहे। तो आखिर हम तलबा को वो तरीक़ा तालीम कौन सा दें जिसमें चीटिंग का रुझान कम हो जाए, सदफ जैसे ब्रिलियंट स्टूडेंट आए और वो समझ के पढ़े और रट्टे की आदत ख़त्म हो जाए, वो कौन सा तरीका है जी, कौन सा तरीका है? बिल्कुल वो ऐसे कौन से तरीके हैं, इस पर हम बात कर लेते हैं। यानी कि ओपन बुक एग्जामिनेशन की इस्तिलाह सामने आई है। इससे जी सिर्फ वही बच्चे सही जवाब दे पाएंगे या देने के काबिल होंगे जिन्होंने अपने मजमून को समझा होगा, जैसे कि मैं अपनी बात बता रही थी, और सीखा होगा, उसका तज्जिया किया होगा, या किताबों से नोट्स लेकर अपने अंदाज में उसको एनालाइज करने की इन्होंने कोशिश की होगी, जैसा कि होता है हम बड़े बड़े स्कूलों में देखते हैं यही सिस्टम होता है। तो ओपन बुक एग्जामिनेशन सिस्टम का निफाज कितना मुमकिन है पाकिस्तान में जी, क्या इस हवाले से किया जा सकता है, इस पर बात कर लेते हैं। फजर राबिया पाशा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं और माहिर तालीम हैं।
तो फजर थैंक यू सो मच, आपका बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि हमारे यहाँ तो ये कल्चर है और यही समझा जाता है जी, जब तक रट्टा नहीं लगाया जाएगा, जब तक पूरी किताबों को याद नहीं कर लिया जाएगा, तब तक हम पास नहीं हो सकेंगे। 5 इयर्स पेपर, इस तरह की भी चीज़ें आती हैं। हमारे तालीमी निज़ाम में ओपन बुक एग्जामिनेशन की कितनी गुंजाइश है ऑन अ वास्ट स्केल? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। एक बहुत इंटरेस्टिंग ये टॉपिक है, और जैसे आपने कहा कि जो ओपन बुक एग्ज़ामिनेशन सिस्टम है, ये इसकी मैं तो बहुत बड़ी एडवोकेट हूँ। मैं समझती हूँ कि ये सिस्टम ऐसा है कि अगर हम पाकिस्तान में इसको इंट्रोड्यूस कराते हैं तो हम लोग बहुत सारे इश्यूज़ को एड्रेस कर सकते हैं। एक तो सबसे बड़ी बात जो है, जो स्टैट्स और फिगर्स हमारे लिए बहुत परेशानी का बायस हैं, वो है कि जो हमारे बच्चे जो स्कूलों में जा रहे हैं वो तालीम उस तरह हासिल नहीं कर रहे जिस तरह उनको हासिल करनी चाहिए। तो अभी भी जो आप लेटेस्ट भी फिगर्स आए हैं उसके मुताबिक हमारे जो बच्चे स्कूलों में जा रहे हैं, मैं अभी उनकी बात नहीं कर रही जो स्कूलों से बाहर हैं, जो बच्चे स्कूलों में जा भी रहे हैं, तो वर्ल्ड बैंक के मुताबिक हमारी 75% लर्निंग पॉवर्टी है। तो इसका मतलब ये है कि जो बच्चा जा भी रहा है वो भी नहीं जो है सीख नहीं रहा। तो जब भी है हमारा एक बहुत बड़ा फिगर है, जो बच्चे प्राइमरी एजुकेशन कंप्लीट कर भी लेते हैं वो तब भी ना लिख सकते हैं ना पढ़ सकते हैं। तो ये बहुत एक वो परेशानी की बात है। तो इसमें बहुत सारा जो सबसे बड़ा रीज़न वो है कि हमारा जो टीचिंग का वे है वो दुरुस्त करने की ज़रूरत है। तो हमारी, जैसे आपने कहा ना कि एक रट्टा सिस्टम जो है वो हमारे सिस्टम में इतना ज़्यादा वो हुआ हुआ है, सेटल हुआ हुआ है कि हर टीचर समझती है कि बच्चा जब रट्टा लगा लेगा, वर्ड टू वर्ड किताब में से एक डेफिनेशन है और उसको एक्सप्लेन करना है, तो वर्ड टू वर्ड अगर वो लिख लेगा अपने एग्ज़ाम पेपर में तो वो फर्स्ट आ जाएगा। हालांकि ऐसा नहीं होता। होता ये है कि आप बच्चों की क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स जो हैं वो आपने प्रमोट करने होते हैं क्लासरूम में, बच्चों को फैसिलिटेट करना होता है और बच्चे को उसके कॉन्सेप्ट। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। शाम रमज़ान में एक बार फिर खुशामदीद। और आज हमारे टाइम एक्सचेंज है, ये पूरा मंथ रमज़ान के हम आपसे 4 से 6 बजे इसी तरीके से मुखातिब होंगे। 5 बज गए हैं और अब हम रोज़ा खुलने से ज़्यादा करीब हो गए। जैसे कि मैंने बताया कि हर गुजरता लम्हा हमें पकौड़ों की जानिब लेके जा रहा है। लेकिन इससे पहले हम बात कर रहे थे जी तालीम पे। हम ज़रूर अब इस ख़ास तौर पे इस घंटे में तो हम महंगाई और कीमतों की ज़रूर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एब्सोल्युटली अवामी मसाइल, उस पर हम बात कर रहे थे, एजुकेशन की बात कर रहे थे। और हमारे मुल्क में एजुकेशन सिस्टम जो है वो इतना फरशुदा हो चुका है कि दुनिया उसको फॉलो नहीं कर रही है। तो दुनिया क्या कर रही है, हम कहाँ हैं, इसी पे बात कर रहे थे। फजर राबिया पाशा साहबा हमारे साथ मौजूद है। फजर साहबा, थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ रहीं इस तमाम तर वक्त में। अच्छा, अब ज़रा हमें ये बताइएगा आप कि हम किस तरीके से, हम ओपन बुक तो बहुत पहले से सुनते आए हैं, लेकिन क्या वजह है कि हम वो राइज नहीं कर पाए पाकिस्तान में, और आपको लगता है कि आने वाले दिनों में इसी तरह का निज़ाम हम राइज कर पाएंगे सो दैट हमारी रोड लर्निंग से थॉट लर्निंग की जानिब वो जो ट्रैवल है वो हम कर सकें? बिल्कुल जी, ये मैं समझती हूँ कि एक अच्छा मौका है। इस वक्त एक नई गवर्नमेंट इन प्लेस हुई है और आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान को इतने ज़्यादा इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं और ये चैलेंजेस हम तब तक नहीं एड्रेस कर सकते जब तक हम सही तरह से तालीम में इन्वेस्ट नहीं करते और तालीम की क्वालिटी को इम्प्रूव नहीं करते। क्योंकि आप देखो कि हमारी लेटेस्ट रिपोर्ट्स के मुताबिक 26.2 मिलियन चिल्ड्रन जो हैं वो आउट ऑफ स्कूल हैं, जो अंडर द एज ऑफ 16। तो अब हमारा इतना बड़ा एक क्राइसिस इस वक्त मौजूद है तालीम का पाकिस्तान में, और मैं समझती हूँ कि जो नई गवर्नमेंट इन प्लेस हुई है इसके लिए ये एक अच्छा मौका है कि ये तालीम के बजट्स को इंक्रीज़ करे और तालीम की जो हमारी जो क्वालिटी का इशू है उसको इम्प्रूव करने के लिए रिफॉर्म्स के लिए सीरियसली काम करें। तो ये बहुत एक सीरियस मैटर है, सीरियस सब्जेक्ट है, और मैं समझती हूँ कि इस वक्त जो है बहुत ज़्यादा अवेयरनेस मौजूद है। फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने रिसेंटली भी बहुत ज़्यादा एफर्ट्स किए हैं इन टर्म्स ऑफ रेजिंग अवेयरनेस के जो हमारे चैलेंजेस मौजूद हैं। आपने शायद देखा होगा कि रिसेंटली कुछ हफ्तों में 2-3 रिपोर्ट्स इस वक्त मिनिस्ट्री ऑफ फेडरल एजुकेशन की तरफ से शाया हुई हैं। उनका मकसद ही यही है कि जो हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं, जो भी हमारे पॉलिटिशियंस हैं, जो गवर्नमेंट इन प्लेस होती है, वो बेहतर उनको अंदाज़ा हो कि क्या मसले मसाइल हैं जो हम जिनसे डील कर रहे हैं और उनका स्केल कितना बड़ा है। तो ये आपने जो है ना, ये अनफॉर्चुनेट है कि हम लोग पिछले काफ़ी अरसे से
डेकेड से हम जो है ये देख रहे हैं कि कोई सीरियस काम नहीं हो सका तालीम पे, इस्लाहात पे ज़्यादा फोकस नहीं रहा। ज़रूरत थी। अच्छा फजर, ज़रा हमें थोड़ा इस सिस्टम के बारे में बताइएगा, बिकॉज ये क्या है और किस तरीक़ाकार इसमें अपनाया क्या जाता है तरीक़ाकार? देखिए जी, इससे एक सिंपल सा सिस्टम है। इसमें ये है मौजूद कि जो आप देखें जैसे जब इम्तहानात होते हैं तो इम्तहानात बजाय कि बच्चे की यादाश्त के लिए जाएं, उस इम्तहानात का मकसद ये होता है कि बच्चे को समझ कितनी चीज़ की आई है ताकि वो अपने अल्फाज में लिख सके। तो जो ओपन बुक एग्ज़ामिनेशन सिस्टम होता है उसमें वो उनको टीचर्स रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। वो डिसाइड करते हैं कि बच्चे को क्या रिसोर्सेज एग्ज़ाम के दौरान मिल सकेंगे। वो उसकी स्कूल की बुक की हो सकती है, उसके क्लास के नोट्स भी हो सकते हैं, वो हो सकता है कि वो उनको ऑनलाइन भी उनको एक्सेस दें। तो वो टीचर के एक डिसीजन होता है बेस्ड ऑन के वो क्या सब्जेक्ट है और वो किस तरह की, और टीचर पे डिपेंड करता है। बल्कि टीचर का जो काम है वो ये है कि वो इतने क्रिएटिव किस्म के सवालात दें कि वो बच्चा उसको उसके पास रिसोर्सेज मौजूद हो और वो लेकिन अपने लफ्ज़ों में उसको लिख सके। तो चीटिंग का भी जो हमारा एक बड़ा चैलेंज है वो भी इससे एड्रेस हो जाता है कि बच्चा क्योंकि वो वर्ड टू वर्ड कॉपी करके नहीं लिख रहा है किताब से, वो अपने अल्फाज में लिख रहा है, तो चीटिंग हो ही नहीं सकती। तो एक सिंपल सिस्टम है ये, और इसमें एक अच्छा सिस्टम है जिससे क्रिटिकल थिंकिंग और साथ ही फिक्री सोच जी बढ़ाने की इस वक्त ज़रूरत है। थैंक यू सो मच फजर, हमारे साथ थी और पेशेंटली हमारे तरह थ्रू आउट द ब्रेक भी, लेकिन ये ज़रूरी हो गया है ताकि हम जो पहले कहते हैं ना, अब वो नामवर शायर, अब वो थिंकर क्यों नहीं है, इसलिए नहीं है कि जब ये सिस्टम होगा तो फिक्री सोच, क्रिटिकल थिंकिंग कैसे है थिंकर और क्या सोच है। अच्छा? क्या सोच पाई है तो पड़ोसी मुल्क हमारा। हाँ। लेकिन मतलब है तो अब हमारे जैसे ही लोग ना। अब आप क्रिटिकल थिंकिंग कह रही है, बच्चे जाए पेपर दें, उनको चीटिंग कैसे कराएं। हाँ। ये भारतीय रियासत है हरियाणा, और हरियाणा की हम आपको ये अब दिखाएंगे फुटेज जहाँ पे बच्चे दिए गए थे बोर्ड के पेपर देने, और उसके बाद ये सारे हरियाणा के उनके गांव वाले पहुंच गए, बोले कि भाई हमारा बच्चा फेल कैसे होवे। ये तो पहुंच गए, मारो बच्चों फेल कैसे होवेगा। तो ये सारे पहुंच गए और अब छत पे चढ़ के जो है वो ये बूटियां और सप्लाई कर रहे हैं। ये देखिए माशाल्लाह, वो भाई तो इस जज्बे को सप्लाई चेन मैनेजमेंट। किसी की टांग की हड्डी टूट जाए, किसी की पसली टूट जाए, फेल नहीं होगा, फेल नहीं होना। ठीक है, जिस तरह हरियाणवी में कहते हैं ना कि हमारा बच्चा फेल कैसे होवे, तो वो फेल ना होवेगा अगर ऐसे होगा। लेकिन बच्चा जो है उसकी फिसल के टांग टूट जाए, कुछ और हो जाए, तो खैर इसलिए इन्हीं मनासिर के लिए हम चाहते हैं कि हमारा जो हमारे खित्ते का जो तालीमी निज़ाम है अब उसको तब्दील होना चाहिए। हम भी दुनिया को जो है वो फिलोसोफर्स और थिंकर्स और दीगर इस तरह की चीज़ें। अच्छा, अब आप थिंकर और फिलोसोफर्स की बात कर ही रहे हैं तो मैं भी यहाँ पर एक मारूफ अमरीकी सहाफ़ी और मुसन्निफ उनकी बात करूंगी क्योंकि बड़ी ख़बर है उनसे रिलेटेड, और वो जेफरी शॉन किंग हैं। उन्होंने अपनी अहलिया के हमरा इस्लाम कबूल कर लिया है माशाअल्लाह। और शॉन किंग गुज़िश्ता चंद माह से मुसलमानों और ख़ुसूसी तौर पर फ़लस्तीनियों के हक़ में खुलकर सामने आए थे, उनके लिए आवाज़ उठा रहे थे। उन्हें नस्ल परस्ती, मुसलमानों के ख़िलाफ़ तशद्दुद के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने की वजह से भी शोहरत मिली, और वो सहाफ़त के अलावा इंसानी हक़ूक़ के रहनुमा भी रहे। यहूदियों और इसराइलियों के ख़िलाफ़ जी बात करने पर, फ़लस्तीनियों की हिमायत पर उन्हें तनकीद का सामना भी रहा। क्या ज़बरदस्त बात है जी। तो हम खुदा ताला से जो है इनको इस्तकामत के राह पे जो है गामज़न करने का हम करते हैं दुआ। और जिस तरीके से हम रमज़ान में हम देखते हैं इस तरह के बहुत सारे मनाज़िर हम देखते हैं, तो हमें भी खुदा ताला तौफ़ीक दे कि हम भी इस महीने की जो फ़यूज़ व बरक़ात हैं उसको समेटें। और ये तो जनाब ये बात होती है अल्लाह ताला की रज़ा की, जिसको जिस हालत में जिस मर्ज़ी में भी वो हिदायत दे दे। बेशक, क्या बात है, और ज़बरदस्त। और जब कहते हैं ना रमज़ान आता है और ये सारी वाइब्स आ रही हैं, बातें हम कर ही रहे हैं, तो रौनकें जो रमज़ान की होती हैं वो सिर्फ ये लाइट्स और इन चीज़ों से नहीं होती। असल रौनक जी मसाजिदें आबाद होती हैं, ज़िक्र अफ़कार की महफ़िलें सजती हैं, याद इलाही और इबादत में इस्तेमाल होने वाली अशिया की मांग में भी इजाफ़ा हो जाता है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये जो अशिया इनकी कीमतें भी बहुत ज़्यादा हो गई हैं, और यहाँ पर भी अवाम महंगाई से नहीं बच सके। तस्बीह हो, जाए नमाज हो, या नमाज पढ़ने के लिए जो टोपी चाहिए होती है, सब अवाम की पहुँच से दूर। इशरत खान ने इस पर एक रिपोर्ट तैयार की, पहले वो दिखाते हैं आप। मतलब कहीं से मुनाफा ना जाए और कहीं से महंगाई ख़त्म ना हो। हाँ। लेकिन चलें, अब क्या कर सकते हैं, लोग जो है इनकी ख़रीदारी भी करते हैं। हम इस तरह की बात तो करते ही रहेंगे, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जो हम आपके सामने लाते हैं,
اور کچھ معاملات ایسے ہیں کہ جو آپ کے سامنے پیش کرنا ہے اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ پاکستان کا نام روشن انہوں نے کیا ہوتا ہے. اب خطاطی جو ہے وہ اتنا زبردست اور خوبصورت فن ہے, اور اس فن پہ اگر کسی کا کمال ہو تو پھر کیا ہی بات ہے. ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی ہے, کیونکہ بنیادی طور پہ قلم وہی ہوتا ہے, کاغذ وہی ہوتا ہے, لیکن خیالات جو ہے نا وہ آپ کو آئی بلیو کہ اس کے لیے آپ کے اندر پیشن بھی ہونا چاہیے. وہ پیشن ہوگا تو ہی وہ کہتے ہیں نا وہ پھر کینوس پہ نکل کے کریٹیوٹی ہوگی. کیا بات ہے. اس سے اور اب ہمارے یہاں دیکھتے ہیں جی جو اسلامی خطاطی کیلیگرافی کی جاتی ہے اس کا بڑا رجحان ہے, بڑی خوبصورت لگتی ہیں. اس میں اکثر ہم وال ہینگنگز بھی ہوتی ہیں جو کہ لوگ خریدنا چاہتے ہیں, اپنے گھروں میں لگانا چاہتے ہیں. رمضان کے مہینے میں بھی ہم دیکھتے ہیں ان کی مانگ میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. لیکن یہ آرٹ کتنا مشکل ہے, کیا ہر کوئی کیلیگرافر بن سکتا ہے, اور اگر کوئی بننا چاہے تو وہ کیا کرے. تو آج ہم نے اسٹوڈیوز میں دعوت دی ہے, ہمارے ساتھ موجود ہیں کیلیگرافر جاوید قمر صاحب. تھینک یو سو مچ جاوید قمر صاحب فار بینگ ود اس. اور ذرا بتائیے گا آپ کتنے عرصے سے اس فن میں اپنا ہنر آزما رہے ہیں؟ میں اس میں 90 سے کام کر رہا ہوں, اور تقریباً انٹرنیشنل ایگزیبیشن میں بھی پارٹیسپیٹ کیا ہے. کچھ یہاں ہمارے یہاں پہ پاکستان میں جو ویل نون گیلریز ہیں وہاں تک بھی میں اس میں پارٹیسپیٹ کی ہیں اور ایگزیبیشن ہوئی ہیں. اور ماشاءاللہ اب تو میڈیا ہونے کی وجہ سے اور نیٹ یوز ہونے کی وجہ سے جو ہے نا بہت زیادہ جلدی لوگ آپس میں جو ہے نا وہ مل جاتے ہیں. پہلے تو ایسا ہوتا نہیں تھا, بہت مطلب جنگ اخبار تھا یا پھر کچھ فیکس مشین تھی جس کے حوالے سے کئی رابطے ہوتے تھے, لیکن وہ بڑا مشکل تھا. اب تو بہت آسان ہو گیا, زیادہ ہیں جہاں پہ اپنے اب تو بہت آسان ہو گیا جی. اب تو آن لائن اتنا کام ہو رہا ہے, ورکنگ ہو رہی ہے, اور الحمدللہ اس میں بہت سکسیس. جاوید صاحب یہ بتائیے گا کہ کون سے میڈیم, کیونکہ اس میں بھی میڈیمز ہوتے ہیں بہت. اب تو جیسے حضرت نے کہا کہ باضابطہ ووڈ کارونگس ہوتی ہیں, اس میں بھی کیلیگرافی ہوئی بھی ہوتی ہے, اور وہ لوگ گھروں میں لگا رہے ہوتے ہیں. تو میڈیمز کون سے ہوتے ہیں اس میں, اور ہمارے یہاں کن میڈیمز پہ زیادہ کام ہو رہا ہے؟ میڈیم تو بہت سارے ہیں, پینسل سے لے کے آپ کے واٹر کلر ہے, آئل ہے, اور ایکریلک کا کلرز آئے ہوئے ہیں. تو اب تو ہماری رسائی اور آسان ہو چکی ہے, کیونکہ انٹرنیشنل کلرز بھی یہاں پہ اویلیبل ہیں جو ہم یوز کر سکتے ہیں. ہوتے تو بہت کاسٹلی ہیں, اور ماشاءاللہ اب اتنا لوگوں میں شعور آ گیا کہ وہ جیسے انٹیریئر ڈیکوریٹر ہیں تو وہ اس کو اس کے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور پھر ہمارے یہاں جو ہے نا اب رجحان ہے ہر گھر میں, تو اس سے بہت چینج آیا. بہت پہلے بلیک اینڈ وائٹ اٹریکشن بھی ہم دیکھتے ہیں, ویسٹرن کلچر اس کو بڑا حیران ہوتے ہیں اس کو دیکھ کے. آپ کا کیا ایکسپیرینس رہا ان فن پاروں کو لے کے, باہر سے کیا فیڈ بیک آتا ہے؟ انٹرنیشنل تو بہت اچھا فیڈ بیک آتا ہے, اور لوگ ان کو اویئرنیس بھی ہے اس آرٹ کی. ہمارے یہاں بہت مایوب سمجھا جاتا تھا کسی بھی فیلڈ میں, چاہے وہ شو بیز کا ہو یا جیسے ہو, تو وہ کہتے تھے اس کا ریٹرن جلدی نہیں ملتا. تو مطلب آپ انجینئر ڈاکٹر بنو تو پھر آپ کو ریٹرن فوری ملے گا, اس میں نہیں ملے گا. کسی بھی فیلڈ میں ہو, پاکستان میں وہ بات نہیں ہے. جتنی انٹرنیشنل لیول پہ لوگ جانتے ہیں. اب میری پینٹنگ میں جو چیز مجھے نہیں پتا وہ مجھے انٹرنیشنل لیول کے آرٹسٹ جو ہیں ہمارے, وہ ماسٹر وہ بتا رہے ہیں کہ اس میں اتنی ڈیٹیل ہے, اس میں آپ کیوں سمجھتے ہیں آپ ہمارے یہاں اس کے ادارے کم ہیں, سکھانے والے کم ہیں, اسکوپ کم ہے, ایشو کیا ہے؟ مین چیز ہے جی ایجوکیشن ہی نہیں ہے. اس کی طرف آئیں تو ہر فیلڈ میں لوگ کام کرنا چاہتے ہیں, اور اسکوپ بھی ہے, ایسی بات نہیں ہے, لیکن تھوڑی اویئرنیس ہونی چاہیے. تو ہر کوئی کیلیگرافر بن سکتا ہے یا اس کے لیے پیشن ہونا, جذبہ ہونا ضروری ہے؟ دیکھیں اسٹارٹر میں میں نے تختی بھی لکھی ہے, تو وہ جو چیز ہے وہ اسٹرگل کرنا پڑ رہا بہت زیادہ. تختی سے پھر پیپر پہ, پھر کلرز پہ, بائی برتھ ایک آرٹ ہوتا ہے وہ میرے اندر تھا. تو وہ کیونکہ بیسکلی میں بھی چنیوٹ سے ہوں, تو ہمارے ہاں جو کارونگ, ڈیزائننگ اور وہ جو منیچر کا کام ہے مٹی میں ہے آپ کی مٹی میں, تو وہ بائی برتھ اس میں شامل تھا. لیکن بہت محنت کرنی پڑی. چنیوٹی جو فرنیچر اور وہ ساری چیز ہوتی ہے وہ تو ہے ہی ورلڈ کلاس. اچھا یہ کچھ اپنے انٹرنیشنل جو آپ کی ایگزیبیشن ہوئی ہے ان کے بارے میں بتائیے, کہاں آپ نے کی, کیسا فیڈ بیک آپ کو ملا؟ یو اے ای میں ہے اور یو ایس اے میں بھی ہوئی ہیں. تو یہاں پاکستان میں جو جتنی آرٹ گیلریز ہیں وہاں ایگزیبیشن کر چکا ہوں میں, اور سب سے زیادہ اچھا اسکوپ مجھے یو اے ای سے ملا. ٹھیک ہے
ٹھیک ہے، اور آخر میں جو ہے بس یہ بتا دیں کہ حکومتی سرپرستی کتنی ضروری ہوتی ہے ایسے آرٹ کے لیے؟ دیکھیں میرا تو یہ کہنا ہے کہ آپ کے کام میں پاور ہو، کسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنے بہاف پہ کام کریں، اپنی پاور دکھائیں، اپنا جو آپ کے اندر ہے وہ لے کر آئیں، اس کو یوٹیلائز کریں. یہاں پہ حکومتی سطح پہ بھی جو لوگ ہیں ان کو اتنی اویئرنیس تو ہے نہیں. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ قمر صاحب، بہت شکریہ آپ کا اسٹوڈیوز میں آنے کے لیے. اور جی یہ فن ہے، آرٹسٹ کے قدردان آپ دیکھیں دنیا بھر میں موجود ہیں. جب ہم آرٹ کی بات کر رہے ہیں اور ان چیزوں کی بات کر رہے ہیں پاکستان میں، جی ہم بڑا ایک یونیک انداز دیکھتے ہیں. جو گھروں میں جو چارپائی ہوتی ہے اس کو بننے میں بھی، اسے بنانے میں بھی بڑے طور طریقے اپنائے جاتے ہیں. اب پہلے تو سادہ ہوتی تھی، پھر رنگین چارپائیاں، اور اب اس کے اوپر رکھی ہوئی رلیاں، وہ بڑا خوبصورت سا منظر پیش کرتی ہیں. تو اسی آرٹ کے حوالے سے جی آپ کو ایک رپورٹ دکھاتے ہیں. ٹنڈو محمد خان کا ایک ہنرمند نوجوان ہے، کیسے وہ بناتا ہے جی، آئیے اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں. پسماندہ علاقے نظر پور کا یہ ہے کیشو، جو دل فریب رنگوں سے چارپائی تیار کرنے کا ہنر خوب جانتا ہے. نفاست سے تیار ہونے والی چارپائی کی سجاوٹ کا سامان دیگر شہروں سے خریدا جاتا ہے. ایک چارپائی پر 50 سے 60 ہزار خرچہ ہوتا ہے. سب یہ سامان جو حیدرآباد سے لاتے ہیں، اور یہ سارا خرچہ جیسے کہ 40 ہزار ہو جاتا ہے، اور مزدوری ہمیں اس میں 10 ہزار ملتی ہے. ایک چارپائی کی تقریباً 50 ہزار 60 ہزار بھی دیتے ہیں. گھر کے دیگر افراد کیشو کا ہاتھ بٹاتے ہیں، کیونکہ ایسا نہ ہو تو 3 سے 4 ماہ چارپائی کو تیار ہونے میں لگ جائیں گے. اکیلا آدمی بنائے تو اس کو 4 مہینے بھی لگ سکتے ہیں. گھر کی فیملی بناتی ہے، اسی لیے 1 مہینے میں تیار ہو جاتی ہے. دل کو چھو لینے والے رنگوں سے تیار چارپائی کے شائقین لاہور، اسلام آباد اور بیرون ملک سے چارپائی کی مانگ کرتے ہیں. کلرز کا کتنا خوبصورت کمبینیشن تھا، کیا بات ہے جی. تو اب ہم بریک لے رہے ہیں، بریک کے اس پر حاضر ہوں گے، بہت ساری اسٹوریز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اسٹے ود اس. اس وقت آپ مناظر دیکھ رہے ہیں سندھ کابینہ کی حلف برداری اور گورنر ہاؤس میں اس وقت ہو رہی ہے. آپ کی اجازت ہو تو تقریب حلف وفاداری کی کارروائی کا آغاز کیا جائے. تلاوت کلام پاک. الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلها وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ مَا يَعِظُكُمْ بِهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ سَمِيعًا بَصِيرًا. صدق اللہ العظیم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. بے شک اللہ رب العزت تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں جن کی ہیں انہیں سپرد کرو، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو
تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو، بے شک اللہ رب العزت تمہیں کیا ہی خوب نصیحت فرماتا ہے، بے شک اللہ رب العزت سنتا دیکھتا ہے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔ اب میں جناب محمد کامران خان ٹسوری گورنر سندھ سے استدعا کرتا ہوں کہ وہ جناب شرجیل انعام میمن، ڈاکٹر عذرا فضل پیچو، جناب ناصر حسین شاہ، سید سردار علی شاہ، جناب سعید غنی، جناب جام خان شورو، جناب ضیاء الحسن لنجار، سردار محمد بخش خان مہر، جناب علی حسن سرداری، جن کو وزیر اعلیٰ سندھ کی سفارش پر جناب گورنر سندھ نے صوبائی وزیر نامزد فرمایا ہے، سے بطور صوبائی وزیر حلف وفاداری لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں شرجیل انعام صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا، کہ میں بحیثیت وزیر حکومت صوبہ سندھ اپنے فرائض و کارۂ منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام و بہبودی اور خوشحالی کی خاطر سر انجام دوں گا، کہ میں اسلامی نظریے کو جو تخلیق پاکستان کی بنیاد ہے برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا، کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز ہونے نہیں دوں گا، کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا، کہ میں ہر حال میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا، اور یہ کہ میں بحیثیت وزیر حکومت صوبہ سندھ ایسے معاملات کا جو میرے علم میں آئیں گے یا زیر غور لائے جائیں گے نہ تو براہ راست یا کسی توسط سے اظہار کروں گا اور نہ ہی کسی شخص کو بتاؤں گا، ماں سوائے ایسے معاملات کے جن کا اظہار بحیثیت وزیر حکومت سندھ میری ذمہ داریوں کی کما حقہ انجام دہی کے لیے ضروری ہوگا، بحیثیت وزیر حکومت سندھ میری ذمہ داری کے کما حقہ انجام دہی کے لیے ضروری ہوگا، یا جس کی وزیر اعلیٰ نے خاص طور پر اجازت دی ہو، یا جس کی وزیر اعلیٰ نے خاص طور پر اجازت دی ہو۔ اللہ تعالیٰ میرا حامی و ناصر ہو، میری رہنمائی فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا حامی و ناصر ہو، میری رہنمائی فرمائے۔ آمین آمین۔ تو سندھ کابینہ کی تقریب حلف برداری کے مناظر آپ نے دیکھے، کابینہ کے ارکان نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر سندھ کے گورنر ہاؤس کے یہ مناظر ہیں، گورنر کامران ٹسوری نے ان سے حلف لیا اور جو نام سامنے آئے ہیں وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کر دیتے ہیں۔ اور شرجیل انعام میمن، عذرا پیچو، سعید غنی حلف اٹھانے والوں میں شامل ہیں۔ سردار شاہ، ضیاء النجار، جام خان شورو، ناصر شاہ نے حلف اٹھایا ہے۔ حاجی علی حسن زرداری، سردار بخش مہر، ذوالفقار شاہ حلف اٹھانے والوں میں شامل ہیں، جبکہ بابل بھیو اور احسان مزاری بھی حلف اٹھانے والوں میں شامل ہیں۔
سندھ کابینہ کے ارکان نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے. حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس میں جاری تھی اور اب حلف اٹھانے کے بعد تمام تر جو وزراء ہیں وہ اپنے دستخط کر رہے ہیں. باضابطہ طور پہ اب کابینہ کے ارکان وہ بن چکے ہیں. جو کابینہ ہے فی الحال مختصر کابینہ ہے جس میں سردار شاہ، ضیاء الانجار، جام خان شورو، ناصر شاہ انہوں نے حلف اٹھایا ہے. اس کے علاوہ شرجیل انعام میمن، عذرا فضل پیچو اور سعید غنی بھی حلف اٹھانے والوں میں شامل ہیں. یہاں پر ہم بریک لے رہے ہیں، لیکن تقریب حلف برداری تو میں نے سنا ہے، حلف وفاداری کیا ہوتا ہے؟ یہ تو جو ماسٹر آف سیریمنی تھے وہی بتا سکتے ہیں کہ برداری اور وفاداری میں کیا ہوتا ہے، لیکن ہم جو ہے ایک بریک لے رہے ہیں. بریک میں ہم پوچھیں گے کہ یہ وفاداری اور برداری ہوتی کہ آپ نے وفاداری دکھانی ہے، آپ نے نہیں جانا ہمارے ساتھ. آپ دیکھ رہے ہیں شام رمضان، اور آگے بڑھنے سے پہلے میں ایک شعر عرض کرنا چاہوں گا. آپ کی داد جو ہے اور جو پیچھے بیٹھے ہیں ان کی جی ان کو بھی میں کہ بھائی پتہ نہیں کیسے ہم افطار دسترخوان سجائیں گے. چاند نظر آیا تھا کل، آج آپ کو مہنگائی کے تارے دکھائیں گے. ہو کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے. اور اسی مہنگائی کے تارے ظاہر کیا کریں، ہم اپنی حالات پہ تھوڑا ہنسی لیتے ہیں، لیکن وہ لوگوں پہ کافی زیادہ اس وقت پریشانی ہے، مشکلات ہیں، اور عام آدمی مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے. اب رمضان میں کیا ہو رہا ہے، آج پہلا روزہ کھلنا ہے تو دیکھتے ہیں جی مارکیٹ میں کیا صورتحال ہے، اور جو اشیاء کی دام ہے، خاص طور پہ فروٹ کے دام ہیں وہ کیا ہیں. ہمارے ساتھ جی لاہور سے مظہر اقبال ہیں، عثمان ہمیں جوائن کر رہے ہیں پشاور سے، کوئٹہ سے ہمارے ساتھ منظور ہوں گے، روبینہ ہمارے ساتھ کراچی سے ہوں گی، اور ساتھ ہی ہمارے ساتھ جی تمام تو نمائندے ہو گئے. چلیں جی آغاز کر لیتے ہیں. کہاں سے آغاز کریں؟ کراچی سے. تو روبینہ ذرا بتائیے گا مارکیٹ میں کیا احوال دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ 2 دن پہلے جو پرائس تھے پیاز کی بات کر لیں، وہ لوگوں کو مل رہا تھا آسانی سے 200 تک کے درمیان، لیکن اب اس کے پرائس 240-300 تک چلے گئے. تو یہ کیا معاملہ ہے؟ جی سب سے پہلے تو آپ سب کو رمضان المبارک بہت بہت مبارک ہو. آپ کو بھی میں اس وقت کراچی کے بڑے مصروف ترین علاقے بنس روڈ میں موجود ہوں، جہاں پر تمام تر جتنے بھی چٹخارے جات ہیں وہ یہاں پر ملتے ہیں، لوگ یہاں سے خریدتے ہیں. بات آپ نے مہنگائی کی ہے، کہتے ہیں کہ رمضان میں شیطان تو قابو میں کر لیا جاتا ہے، مگر جو مہنگائی کا جن ہے وہ بے لگام ہے اور وہ کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ قابو میں نہیں آ رہا ہے. بات اگر کی جائے پکوڑوں کی تو وہ پیاز اور آلو کے اکثر گھروں میں ظاہر ہے کہ زیادہ تر اسی سے بنائے جاتے ہیں. تو جو پیاز کی قیمت ہے وہ 260 روپے کلو ہے. اچھا، اس میں بڑے افسوسناک بات یہ ہے کہ درجات پر مشتمل ہے. یہ مطلب اگر ایک اول کی درجے کی پیاز ہے تو وہ 260 ہے، اور اگر آپ دوم پہ آ جائیے تو وہ تھوڑے سے 20-30 روپے کم ہے. یعنی کہ اگر یہ دعا کی جائے کہ اس رمضان ان کے درجات جو ہیں وہ مزید بلند نہ ہوں تو میں سمجھتی ہوں یہ ہر دل کی آواز ہوگی. اور اگر ہم کھانے پینے کی چیزوں پر بات کریں تو جو پکوڑے وغیرہ ہیں وہ پچھلے سال تک ہم نے یہاں پر معلوم کیا اور ہم نے بھی ظاہر دیکھا تو وہ 600 روپے کلو مل رہے تھے، اور اب جو پکوڑے ہیں وہ 800 روپے کلو مل رہے ہیں. 800 روپے کلو پکوڑے سے دیکھا جائے جی ہاں 800 روپے کلو پکوڑے. اور جو جلیبی جو حضرات کھاتے ہیں، میٹھا بڑے شوق سے افطار میں کھانا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے میں بتا دوں کہ جو جلیبی ہے وہ 900 روپے کلو کے حساب سے جو ہے وہ اس وقت دستیاب ہے. یہ جہاں اب روبینہ کھڑی ہوئی ہے نا، وہاں تو مشہور ہی وہ پکوڑے اور جلیبی کے لیے. یہ آپ پیچھے ہی میں دیکھ رہا ہوں، پرانی یادیں تازہ میری نہیں، یہ پیچھے پچھیار میں بھی بہت سارے لوگ ہی تازہ ہو رہے ہوں گی. اور یہ بہت مشہور بنس روڈ، یہاں سے پکوڑے، جلیبی اور پتہ نہیں کیا کیا، لیکن جہاں دہی بھلے جی جہاں قیمتیں جا رہی ہیں نا، پھر وہ بھلے جی جس طرح سے آپ نے کہا کہ میں ایک مشہور جگہ بنس روڈ پر کھڑی ہوں، تو جو کراچی میں رہنے والے ہیں وہ تو اس سے بخوبی واقف ہیں کہ یہاں پر دلی کے بھی چٹخارے پائے جاتے ہیں، میمنی ڈشز بھی بڑی اعلیٰ بنتی ہیں، اور پکوڑے اور سموسے تو کیا ہی بات ہے یہاں کی. بس اب آپ نے اور چٹخاروں کی بات کی نا تو بس ہم نے روزہ ہمارا گزارنا مشکل ہو جائے گا. آگے بڑھتے ہیں. چٹخاروں کی بات کر رہے ہیں تو ایسے میں لاہور کیسے نہ جائیں. ہم مظہر اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں. مظہر، کراچی میں تو پکوڑے 600 روپے اور 800 روپے کلو جلیبیاں مل رہی ہیں. اس وقت وہاں پہ فروٹ کی کیا سچویشن ہے مظہر؟ لاہور میں کیلا اور سیب اور دیگر چیزیں کتنے میں مل رہی ہیں؟ جی دیکھیں، آج پہلا روزہ ہے اور کھلنے میں چند منٹ باقی رہ گئے ہیں. خریدار اب مارکیٹ میں موجود ہیں. روزہ دار کی خواہش ہے کہ وہ گھر
فروٹ لے کر جائیں، لیکن فروٹ چاٹ چونکہ سموسے پکوڑوں کے علاوہ کھجوروں کے علاوہ جو فروٹ چاٹ ہے وہ ایک روزہ کھولنے کا افطاری کا ایک خاصہ ہے، لیکن فروٹ اس قدر مہنگا ہے کہ لوگ جو ہے بالکل ہاتھ لگا کر واپس آ جاتے ہیں۔ کیلا جو چند دن قبل 150 سے 200 روپے درجن تھا، آج وہ 400 سے 500 روپے میں اچھا کیلا مل رہا ہے۔ جو کنو تھے 200-250 روپے درجن، وہ 500 روپے درجن ہو چکے ہیں۔ سیب جو 250-200 یہ کلو تھا، وہ بھی 400، 450، 500۔ امرود جو 100 روپے میں چند دن پہلے تھا، پھر 150 روپے ہوا، وہ بھی آج 300 سے 350 روپے۔ اور جو سٹرابری ہے وہ بھی 600 روپے کلو۔ پپیتا چند دن قبل 200 روپے یہاں پہ عام ریڑھیوں سے مل جاتا تھا، اب وہ کوئی 350، 400 اور 500 روپے دکانوں میں مل رہا ہے، یعنی کہ فروٹ کو تو آپ ہاتھ ہی نہیں لگا سکے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ذکر کریں، یہاں پہ پکوڑے سموسے بنتے ہیں، آلو، پیاز جو 150 روپے 250 روپے تھا، وہ آج 300 روپے سے اوپر چلا گیا ہے۔ آلو جو 50 روپے تھا، وہ 100 روپے کلو ہو گیا ہے۔ اسی طرح جو لہسن تھا 400 روپے، وہ 600 روپے، ادرک جو ہے 500 روپے، وہ 800 روپے ہو گیا ہے۔ یعنی ہر چیز میں مہنگی ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، مظہر ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ عثمان کی طرف چلتے ہیں، پشاور، اور وہاں کا صورتحال جانتے ہیں۔ بتائیے گا پشاور میں کیا کراچی، لاہور سے کچھ بہتر صورتحال ہے؟ یہاں پر بھی جی ہر چیزوں کو پڑ لگ گئے مہنگائی میں۔ جی بالکل، پشاور میں بھی آج پہلا روزہ ہے اور پہلی افطاری کے لیے جو ہے اس وقت تیاریوں میں مصروف ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں پشاور کا جو فوڈ سٹریٹ ہے صدر بازار میں، پوارا چوک، وہیں پر موجود ہے اور یہاں پر لذیذ کھانے ملتے ہیں۔ اس وقت لوگوں کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ افطاری کے دسترخوان کے لیے جو ہے یہاں سے اپنے پسندیدہ کھانوں کا انتخاب کرتے ہیں، لیکن جس طرح کراچی اور لاہور کا صورتحال تھی، تو اسی طرح پشاور میں بھی جو مہنگائی ہے اس سے شہری پریشان ہے۔ یہاں پر ہمارے لوگوں سے جب بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ وہ تو گھر سے جب آ رہے تھے تو اس ارادے سے آئے تھے کہ 2-3 آئٹمز جو ہے وہ افطاری کے دسترخوان کے لیے لے کر جائیں گے، لیکن جب وہ یہاں پر آئے ہیں اور انہوں نے جو ریٹ ہے، جو نرخ ہے وہ چیک کیے ہیں، تو اب انہوں نے ایک جو آئٹم ہے اس پر اکتفا کر لیا ہے اور وہ وہی ایک آئٹم لے کر جا رہے ہیں اپنی افطاری کے دسترخوان کے لیے۔ تو یہاں پر جو دیگر جو اشیاء خوردنوش ہے اس کی قیمتوں میں بھی 50 روپے تک تو اضافہ لازمی ہوا ہے۔ اگر آپ کیلے کی بات کریں تو کیلا 150 روپے پہ جو درجن تھا، تو اب وہ 200 روپے پہ مل رہا ہے، جبکہ جو سیب تھا 250 کا وہ 300 پر پہنچ گیا ہے اور 200 والا 250 پہ مل رہا ہے۔ تو پشاور میں بھی یہی صورتحال ہے کہ جو شہری ہے وہ مہنگائی سے پریشان ہے۔ روز ہر کوئی چاہتا ہے کہ اپنے دسترخوان کے لیے اچھی سی چیزیں لے کر جائے، لیکن جو مہنگائی ہے تو اس پریشانی کی وجہ سے پھر جو شہری ہے وہ ایک شہری پریشانی کا شکار ہے۔ تھینک یو سو مچ عثمان۔ روبینہ ہمارے ساتھ تھیں، مظہر اقبال ہمارے ساتھ تھیں، اور جی یہ تمام تر صورتحال ہے۔ اب کیا سکتے ہیں جی، مہنگائی کو پڑ لگ گئے۔ جو یہ صورتحال ہے وہ اس قدر جو ہے وہ خراب ہو چکی ہے کہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ جو پہلے 200 کی قیمت ہوتی تھی وہ اب 300 پہ جا چکی ہے، تو خراب ہے بہت ہی صورتحال۔ اچھا جی، میں بتا دیجیے کہ پیاز اور کیلے کی برآمد پر پابندی عائد کر دی گئی ہے حکومت کی جانب سے۔ وزارت تجارت نے وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا، اور اس نوٹیفیکیشن کے مطابق پابندی 15 اپریل تک رہے گی۔ ایکسپورٹ پالیسی آرڈر 2022 میں ترمیم کر دی گئی ہیں۔ وفاقی کابینہ نے گزشتہ روز پیاز کیلے کی برآمد پر پابندی لگانے کی آخری حل یہی رہ گیا ہے کہ جو آپ پہلے خود کھا لیں نا، وہ آپ باہر کیا بھیجیں گے، کیونکہ اب آپ نے باہر سے بیچ کے جو پیسے کمانے ہیں، عوام کی تو کمر ٹوٹ ہی رہی ہے نا۔ اور جو صاف بات ہے صدف، وہ یہ ہے کہ جی یہ رمضان سے پہلے یہ پیاز جو کہ 80 روپے 100 روپے سے بھی نیچے تھی، وہ 280 اور 320 تک جا چکی ہے۔ اور اس میں بھی درجہ بندی ہے کہ جی پہلے جو پہلے نمبر پہ پیاز آیا ہے وہ اتنے میں ملے گا، دوسرے نمبر پہ اتنے ملے گا۔ آلو جو ہے وہ 50 روپے یا 30 روپے سے 50 روپے کے بیچ مل رہا تھا، وہ آلو اب جو ہے وہ اتنا اوپر جا چکا ہے۔ اور آپ پیاز، ٹماٹر کی بات کریں 150 سے 200 پہ چلا گیا، 200 تک جا چکا ہے۔ مطلب چن کے وہ ساری چیزیں جو کہ لازمی جز ہوتی ہے وہ سب آپ بڑھا دیں۔ اب ایسے میں وفاقی حکومت نے جو ہے وہ برآمد پر پابندی جو ہے وہ عائد کر دی ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ جی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، آپ سے ملاقات رہے گی انشاءاللہ پورے رمضان، اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔